नाग ने अजदहे से मुखातब होकर पूछा, क्या इस काले बूथ जादूगर के साथ कोई बकरी भी थी? अजदहे ने अदब से सर झुकाकर कहा, जरूर थी मेरे आका, मगर वो बकरी तो भाग गई। कहाँ? नाग ने बेचैन होकर पूछा। अजदहा बोला, कल रात ये काला बूथ इस बकरी को शायद ज़िबा करने की तैयारियां कर रहा था कि वो मौका पाकर फरार हो गई। सारी रात काला बूथ इसे तलाश करता फिरा, मगर वो इसके हाथ ना आई। अजदहे से नाग ने पूछा, क्या तुम जान सकते हो कि बकरी इस वक्त कहाँ है? अजदहे ने सर झुकाकर कहा, मेरे देवता, मेरे आका, अगर बकरी जमीन के अंदर चले गई होती तो मैं इसे पाताल की गहराई से भी निकाल कर आपके सुपुर्द कर देता। मुसीबत यह है कि बकरी जमीन के अंदर नहीं गई, बल्कि जमीन के ऊपर कहीं घूम रही है। लेकिन आप इतने परेशान क्यों हैं अजीम देवता? क्या वो कोई खास किस्म की बकरी थी? हाँ, नाग ने कहा, वो बड़ी खास किस्म की बकरी थी। इतना कहकर नाग मंदिर से बाहर आ गया। अंबर जंगल में उसका इंतजार कर रहा था। जब नाग की जुबानी उसने सारा वाकया सुना तो उसका मुंह लटक गया। इतनी मुसीबतें सहकर, इतना लंबा सफर कर वो यहाँ तक पहुंचे थे और यहाँ आकर मालूम हुआ कि मारिया वहां नहीं है। मारिया कहाँ चले गई होगी? अंबर ने पूछा। नाग कुछ सोचकर बोला, मारिया एक जानवर की शक्ल में है। इस सर्द वीरान इलाके में वो कहाँ जा सकती है? किसी बर्फानी चीते के हथे चढ़ गई तो वो इसे खा जाएगा। किसी गठरी ने बकरी ली तो वो इसे अपने रेवर में शामिल करेगा और हम इसे कभी पहचान ना सकेंगे। फिर हमें क्या करना चाहिए? अंबर ने कहा, तलाश, तलाश और तलाश, इसके सिवा हम कुछ नहीं कर सकते। खुदा का नाम लेकर यहाँ से एक बार फिर मारिया की तलाशी शुरू करते हैं। और अंबर और नाग वहां से निकलकर एक तरफ रवाना हो गए। अब हम मारिया का हाल मालूम करते हैं। काले बूथ के चंगुल से निकलकर जब जंगल में भागी तो भागती ही चले गई। दरख्त और झाड़ियों में दौड़ने के बाद एक झील आ गई। बकरी ने इसमें छलांग लगा दी। झील के पार एक खो में छुप गई। रात का बाकी हिस्सा वहां गुजारने के बाद मुंह अंधेरे अगली सुबह वो वहां से निकली और एक तरफ को रवाना हो गई। इसे कोई खबर नहीं थी कि आगे क्या है, कौन सा शहर है, ये कौन सा मुल्क है। बस वो काले बूथ से आजादी पाकर खुश थी और भागती चली जा रही थी। बर्फ के मैदान अब खत्म हो गए थे। सिर्फ दरख्तों पर कहीं कहीं बर्फ जमी दिखाई दे रही थी। सर्दी बहुत ज्यादा थी। पहाड़ी इलाका संगलाक था। टेले ही टेले थे जो जमीन पर दूर तक फैले हुए थे। बकरी चलते चलते थक गई। एक मुकाम पर उसने तालाब देखा जिसके किनारे झाड़ियां थी। बकरी ने पेट भर कर घास खाया, पानी पिया और आराम करने एक दरख्त के नीचे लेट गई। इतने में वहां एक गठरिया आया। उसने दूर से देखा कि एक बकरी दरख्त के नीचे पड़ी है। पहले तो वो ये समझा कि इसके अपने रेवर की बकरी है, मगर जब इसने अपनी बकरियां गिनी तो पूरी थी। मगर जब उसने अपनी बकरियों से बिल्कुल अलग थलग मालूम हो रही थी। गठरिया समझ गया कि दूर दराज के किसी रेवर से बिछड़ कर ये बकरी वादी में आ गई है, इसे पकड़ लेना चाहिए। चुनांचे गठरिया ने रस्सी का एक फंदा बनाया और इसे आहिस्ता आहिस्ता लहराता बकरी की तरफ चला आया। जब वो करीब आया तो इसकी आहट से बकरी चौंक कर भागी। गठरिया ने जोर से फंदा उसकी तरफ फेंका। वो बकरी के गले में जा पड़ा। बकरी फंस गई। गठरिया ने उसे खींच लिया और अपने रेवर में शामिल कर लिया। गाल लेट जाकर उसने बकरी को खुला नहीं छोड़ा, बल्कि उसे बांध कर रखा। बकरी यानी मारिया कुछ सोच सकती थी। उसे बकरी होने की वजह से लोगों की शक्लें, आवाजें और दरख्त के पत्ते पत्थर भी धुंधले धुंधले दिखाई देते थे। उसे अंबर और नाग का बिल्कुल ख्याल नहीं आता था। इतना उसे एहसास जरूर था कि वो इंसान थी और जादू के जोर से बकरी बन गई है। पहले वो कहाँ थी, किसके साथ थी, कहाँ रहा करती थी, इसे बिल्कुल याद नहीं था। ये ख्याल कि वो पहले इंसान थी और बकरी नहीं थी उसे बार बार मजबूर करता था कि वो भागे, किसी ऐसी जगह जाए जहां वो कोशिश करे कि फिर से इंसान बन सके। बस मारिया बकरी ने यहाँ से भी भागने की कोशिश शुरू कर दी। गठरिया हर वक्त उसके गले में रस्सी बांधे रखता था। वो भाग नहीं सकती थी। एक हफ्ता गुजर गया। एक रोज दूर किसी देहात से एक चिपटी नाक वाला आदमी सर पर टोपी रखे, लंबा चोगा पहने और गठरिया से बातें करने लगा। वो एक बकरी खरीदना चाहता था। गठरिया ने उसे कई बकरियां दिखाई। चिपटी नाक वाले आदमी की नजर अचानक मारिया बकरी पर पड़ गई। वो इसके करीब आ गया। झुककर देखने के बाद कहने लगा, इसके दाम क्या होंगे? गठरिया ने कहा कि 10 रुपए होंगे। ये बड़ी खास बकरी है, आला नस्ल की। चिपटी नाक वाले
बुभुक्षु ने 10 रुपए अदा कर बकरी खरीद ली। इसने बकरी की रस्सी थामी और इसे अपने साथ रेडी पर बैठाकर पहाड़ी रास्तों पर चल पड़ा। सारा दिन सफर करने के बाद वो शाम के वक्त एक ऐसे पहाड़ी मुकाम पर पहुंचा जहां कहीं कहीं पत्थरों पर बर्फ जमी थी। दरख्त भी बेशुमार खड़े थे, उनके पत्ते झड़ चुके थे और कहीं कहीं टहनियां बर्फ से बोझल हो रही थी। एक पथरीला रास्ता दरख्तों के नीचे से जाता था। रेडी इस रास्ते पर चलने लगी। रेडी के आगे एक बादामी टट्टू जता हुआ था जो आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। बक्शु ने बकरी की रस्सी रेडी के डंडे से बांध रखी थी। मारिया बकरी ने रास्ते में कई जगह पर भागने की कोशिश की, मगर वो रस्सी की वजह से ना भाग सकी। पहाड़ी सड़क की कई एक चक्कर काटकर रेडी एक तुकुनी मंदिर की सीढ़ियों के आगे रुक गई। सीढ़ियों के ऊपर चबूतरा था। चबूतरे पर दरवाजा था। इसके ऊपर सफेद और सुर्ख झंडे लगे थे जो हवा में फड़फड़ा रहे थे। रेडी की आवाज सुनकर 2-3 बक्शु मंदिर के अंदर से बाहर आ गए। उन्होंने रेडी में बकरी बंदी देखी तो बड़े खुश हुए। पालगन, तुम बड़ी अच्छी बकरी लाए हो। लामा इस बकरी की कुर्बानी पसंद करेंगे। पालगन बक्शु मुस्कुराया। पूरे 10 रुपए खर्च किए हैं मैंने, माल अच्छा मिल गया है, इसे लेकर ऊपर आ जाओ। पालगन बक्शु ने बकरी मारिया को चबूतरे पर खींच लिया। फिर सारे बक्शुओं ने बारी बारी बकरी को टटोल कर देखा। बकरी को मंदिर की कोठरी में जाकर बांध दिया गया। पालगन ने मुंह हाथ धोकर कपड़े बदले, अगरबत्ती सुलगाकर हाथ में पकड़ी और मंदिर के सबसे बड़े पुजारी यानी लामा से मिलने उसके कमरे के दरवाजे पर आकर रुक गया। एक बक्शु बाहर पहरा दे रहा था। पालगन ने अंदर पैगाम भिजवाया। लामा ने उसे अंदर बुला लिया। कमरे के अंदर लामा एक जगह संदल की चौकी पर गौतम बुद्ध की सोने की मूर्ति के आगे 2 जानों बैठा इबादत कर रहा था। दाएं बाएं चांदी के गुलदानों में सफेद फूल थे। फर्श पर कलीन बिछा था। छत से सोने के 4 फनूस लटक रहे थे। दीवारों के साथ अलमारियों में गौतम बुद्ध के सोने के बड़े कीमती बुत और जवाहरात रखे थे। पालगन अगरबत्ती अगरदान में लगाकर एक तरफ खामोश होकर बैठ गया। लामा इबादत से फारग हुआ। इसकी नाक भी चुपटी थी। चोगा इसका रेशमी था और बटरों की जगह हीरे लगे थे। सर पर मोतियों वाली तुकुनी जर्द टोपी थी। चेहरे पर बड़ी नरमी और शाइस्तगी थी। उसने अपनी पुरकशिश आंखों से मुस्कुराकर पालगन को देखा और नरम आवाज में कहा, कुर्बानी के लिए बकरी मिल गई? पालगन ने अदब से सर झुकाकर कहा, जी मेरे आका, मिल गई। बकरी बड़ी उम्दा और सेहतमंद भी है। लामा उठकर सोफे पर बैठ गया। उसकी उंगलियों में कितनी ही अंगूठियां थी जिनमें कीमती जवाहरात लगे थे। हमारी बाती में बेड़े तो मिल जाती हैं मगर बकरियां नहीं मिलती। मैंने इसीलिए तुम्हें दूर इलाकों में भेजा था। मुझे खुशी हुई कि तुम हमारे महात्मा बुद्ध की कुर्बानी के लिए एक सेहतमंद बकरी लाए हो। पालगन ने गर्दन झुकाकर हाथ सीने पर बांधकर कहा, यह मेरा फर्ज था मेरे आका। लामा ने एक तश्त से कुछ कटे हुए फल उठाकर पालगन की तरफ फेंके। फल के टुकड़े कलीन पर गिर पड़े। पालगन ने अदब से शुक्रिया अदा किया और फिर झुककर अपने मुंह से सारे फल उठा लिए और बकरी की तरह से उल्टे कदमों चलता हुआ वापस निकल गया, क्योंकि इस इलाके में किसी की जरूरत ना थी कि वो लामा की तरफ पीट कर चले। लामा को इस बुत मंदिर का अवतार समझते थे। मारिया बकरी कोठरी की सेन में बंधी थी। उसके कान में यह बनक पड़ गई थी कि उसे यहाँ कुर्बान करने के लिए लाया गया है। मारिया बकरी बहुत परेशान थी। वहां से भागने के तरीकों पर अपने हैवानी दिमाग में गौर कर रही थी। जानवर होने की वजह से उसके शोर में पुख्तगी भी नहीं थी। वो जरा सोचती और फिर भूल जाती और घास खाने लगती। जानवर होने की वजह से उसे मौत का खौफ नहीं था। इंसान होने की वजह से वो किसी वक्त परेशान होकर उठ खड़ी होती और चारों तरफ देखने लगती। वहां से फरार बहुत मुश्किल था। दिन में उसे 3 बार घास डाला जाता था। कितने ही पुजारी उसे आकर देखते, टटोलते और एक दूसरे से कहते, बड़ी सेहतमंद बकरी मिली है इस बार। ये आवाजें मारिया को साफ साफ सुनाई देती थी और खौफजदा करती थी। एक बार उसने रस्सी तलवाने की कोशिश भी की मगर नाकाम रही। आखिर कुर्बानी की रात आ गई। चांद निकला हुआ था। मंदिर को संदल मिले पानी से धोया गया। बहुत दूध मक्खन डाला गया। बकरी को खूब मल कर नहलाया गया। इसके गले में फूलों के हार डाले गए। इसकी गर्दन पर संदल से निशान लगाकर इस यहाँ से गर्दन काटी जाएगी। मारिया की जान निकली जा रही थी। अब इसे पूरा एहसास हो रहा था कि इसे कत्ल करने के लिए कुर्बानी करने के लिए ले जा रहे हैं। कुर्बानी से पहले आखिरी दीदार के लिए बकरी को लामा की खिदमत में पेश किया गया। पालगन बकरी मारिया को लेकर लामा के कमरे में गया। लामा बड़े शानदार नए कपड़े पहनकर इबादत में मसरूफ था। पालगन बकरी को लेकर दीवार के साथ लगकर अदब से बैठ गया। अचानक लामा ने इबादत करते महसूस किया कि कमरे में कोई औरत भी मौजूद है। उसने आंखें खोलकर देखा, कमरे में पालगन और बकरी के सिवा कोई नहीं था। मारिया परेशान थी। लामा भी परेशान हो गया। मंदिर में किसी और का दाखिला माना था।
عورت کمرے میں کوئی نہیں تھی مگر لاما کو عورت کی بو محسوس ہو رہی تھی۔ وہ عبادت سے اکھڑ گیا۔ اس نے سوچا کہ شاید یہ بکری کی بو ہے، مگر اسے عورت کے بالوں کی بو صاف طور پر محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے آنکھیں کھول دی، اٹھ کر پالگن کے قریب آیا۔ بکری کے پاس آتے ہی عورت کی بو تیز ہو گئی۔ لاما گھبرا سا گیا۔ اس نے 2 قدم پیچھے ہٹ کر بکری کو غور سے دیکھا۔ پالگن ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ آقا، آپ کے آخری آشیرواد کے لیے بکری کو لایا ہوں۔ مگر لاما اپنے خیالوں میں گم تھا۔ اس نے پالگن سے پوچھا، پالگن، اس بکری کو کہاں سے لائے ہو؟ حضور، وادی کے گٹرے سے خرید کر لایا ہوں۔ اس نے یہ بکری کہاں سے لی تھی؟ پالگن نے سر ذرا سا ٹیڑھا کر کہا، میرے آقا، اس کے ریوڑ کی بکری تھی، مگر سب سے الگ باندھ کر رکھی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ ایسی بکری میرے سارے ریوڑ میں نہیں ہے۔ جب ہی تو اس کی قیمت بھی زیادہ تھی۔ لاما گہری سوچ میں گم تھا۔ عورت کے بالوں کی تیز بو برابر اس کے نتنوں میں آ رہی تھی۔ لاما کا ذہن چکر کھا رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ کیا اس بکری پر کسی چڑیل کا حساب ہے؟ اگر ایسی بات ہوتی تو بکری مندر میں داخل ہوتی تڑپ کر مر جاتی، کیونکہ مندر میں کوئی بھی حیوان یا جن بہت بری نیت سے نہیں آ سکتا تھا۔ پالگن نے لاما کو اپنے خیالوں میں گم دیکھا تو سر جھکا کر بولا، حضور، کیا اس بکری کو آشیرواد نہ دیں گے؟ اوہ ہاں ہاں۔ لاما جیسے چونک پڑا، پھر اس نے بکری کے سر پر ہاتھ رکھ کر آشیرواد دینے کی کوشش کی، مگر اس کا ہاتھ آگے نہ بڑھتا تھا، کیونکہ آشیرواد دینے کے بعد بکری کو جاتے ہی دیوتا کے بت کے آگے کاٹ کر رکھ دینا تھا۔ کوئی شے لاما کو آشیرواد دینے سے روک رہی تھی۔ اس نے ہاتھ کھینچ کر کہا، بکری کو یہاں باندھ کر تم جاؤ پالگن، میں تھوڑی دیر بعد آشیرواد دوں گا۔ پالگن لاما کو تعجب سے تکتا ہوا باہر نکل گیا، کیونکہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ قربانی کا وقت آن پہنچا تھا۔ بکری ابھی تک لاما کے کمرے میں تھی۔ پجاری اور بخشو جمع ہو کر لاما کے کمرے کے باہر جا کر ادب سے جھک کر کھڑے ہو گئے۔ وہ قربانی میں دیر ہونے کی وجہ معلوم کرنے آئے تھے، کیونکہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ پالگن نے اجازت لی اور لاما کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس نے دیکھا یہ بکری تخت کے پاس بندھی ہے اور لاما بدھ کے آگے سر جھکائے گہری سوچ میں گم ہے۔ تھوڑی دیر بعد اس نے اپنی آنکھیں کھول کر پالگن کو دیکھا۔ پالگن نے سر جھکا کر کہا، میرے آقا، قربانی کا وقت جا رہا ہے۔ لاما نے آنکھیں جھکا لی، کوئی جواب نہ دیا، اٹھ کر آرام دہ کرسی پر بیٹھ گیا، پھر پالگن کی طرف دیکھ کر کہا، پالگن، بکری کو قربانی کے لیے لے جاؤ۔ پالگن نے خوشی سے سر جھکایا اور بکری کھولنے لگا۔ رسی کھول کر اس نے بکری کو کندھے پر اٹھایا اور باہر لے آیا۔ دوسرے پجاری نے بکری کو دیکھا تو خوشی سے ان کے چہرے کھل گئے۔ قربانی کی رسم ادا ہونا شروع ہو گئی۔ بکری کو بت کے آگے کھڑا کیا گیا، پتھر کے سنگ کے ساتھ باندھ کر کھڑا کر دیا گیا۔ موٹا پجاری چوڑا ہاتھ میں لے کر بکری کے سر پر کھڑا ہو گیا۔ وہ بخشو کے اشارے کا انتظار کر رہا تھا۔ بخشو بت کے سامنے 2 زانوں ہو کر بیٹھا تھا۔ ماریا کی ٹانگیں لرز رہی تھی، اسے اپنی موت کا یقین ہو گیا تھا۔ اگرچہ وہ بکری بنی تھی، مگر موت کے قریب پہنچ کر اس کا انسانی شعور بیدار ہو گیا تھا۔ اس نے امبر اور ناگ کو بہت پیار کیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر اس کے آنسو دیکھنے والا وہاں کوئی نہیں تھا۔ جلاد پجاری انتظار کر رہا تھا کہ بخشو اشارہ کرے اور وہ بکری کی گردن پر چھری مار کر اڑا دے، اور بخشو بت کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ اس کے ماتھے پر پسینہ آیا تھا، کیونکہ اس کی آنکھوں کے سامنے ایک سیاہ کالا سانپ پھن پھیلائے بت کے پاؤں کے نیچے سے نکل کر اسے لال لال خون خار آنکھوں سے گھور رہا تھا۔ یہ سانپ مندر کے نیچے رہتا تھا۔ اسے معلوم ہو گیا تھا کہ یہ لوگ جس بکری کی گردن اڑا رہے ہیں وہ سانپوں کے دیوتا ناگ دیوتا کی بہن ہے، جسے جادو کے زور سے بکری بنا دیا گیا۔ پس وہ اپنے بل سے نکل آیا اور اس نے بخشو کو اپنے سامنے پتھر کر رکھا تھا، کیونکہ جب تک یہ بخشو اشارہ نہ کرتا موٹا پجاری چورا نہیں چلا سکتا تھا۔ پجاری نے بخشو کی طرف دیکھا کہ وہ اشارہ کیوں نہیں کر رہا۔ ٹھیک اسی وقت سامنے کھو میں سے نکل کر بخشو کے سینے پر ڈس دیا۔ اس سانپ کا زہر اس قدر تیز تھا کہ بخشو ہائے بھی نہ کر سکا اور لڑک کر مر گیا۔ پجاری گھبرا کر بکری کی گردن پر وار کرنے والا تھا کہ سانپ نے دوسرا حملہ پجاری پر کر دیا۔ دونوں کو مرتا دیکھ کر دوسرے پجاری خوف کے مارے بھاگ گئے۔ پالگن اپنی جگہ پر حیران پریشان کھڑا تھا۔ جو کچھ ہوا تھا اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ سانپ اپنا کام کر کے غائب ہو چکا تھا۔ بکری ایک طرف کو بھاگی تو پالگن اس کے پیچھے بھاگا۔ بکری سیدھی لاما کے کمرے میں جا گھسی۔ اس وقت لاما عبادت میں مصروف تھا۔ بکری اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ لاما نے چونک کر اسے دیکھا۔ عورت کے بالوں کی تیز خوشبو اب بہت زیادہ آ رہی تھی۔ ٹھیک اسی وقت بت میں سے ایک شعاع نکلی اور بکری کے سر پر پڑی۔ شعاع کے پڑتے ہی بکری ایک دم سے نہ جانے کہاں غائب ہو گئی۔ انسان کے روپ میں آتے ہی ماریا خدا کا شکر بجا لائی اور اس نے لاما سے کہا، میں آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ کے مندر میں آ کر مجھے پھر سے انسانی زندگی ملی۔ لاما نے سر جھکا کر پوچھا، بہن تم کون ہو؟ تمہیں کس نے انسان سے بکری بنا دیا تھا؟ ماریا نے لاما کو ساری کہانی کھل کر سنائی۔ لاما بڑی خاموشی سے ماریا کی باتیں سنتا رہا اور پھر بولا، لیکن بہن تم نے یہ بتایا ہی نہیں کہ تم غائب ہو کیوں کر ہو گئی ہو؟ ماریا کہنے لگی، یہ اب میرے اختیار میں نہیں ہے۔ مجھے آج سے ہزاروں برس پہلے ایک جادوگرنی نے جادو کے زور سے غائب کر دیا تھا اور کہا تھا کہ تم پھر سے انسانی شکل میں کسی کو نظر نہیں آؤ گی۔
लामा खामोश था, चेहरे पर संजीदगी थी। मारिया बहन, अब तुम क्या चाहती हो? अगर तुम चाहो तो सारी जिंदगी इस मंदिर में सुकून से बसर कर सकती हो। मुझे अपना बड़ा भाई समझो, यहाँ तुम्हें किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं होगी। मारिया ने कहा, बहुत बहुत शुक्रिया भैया, मगर मुझे अपने दो भाइयों की तलाश है। एक का नाम नाग है और दूसरे का नाम अंबर है। हम तीनों हजारों साल से जिंदा साथ साथ चले आ रहे हैं। लामा ने पूछा, क्या कभी मौत तुम्हारे करीब से नहीं गुजरी? मारिया बोली, मौत हमारे करीब से कभी कभी गुजरी जरूर है, मगर हम मान नहीं सकते। तुम लोगों ने तो तारीख के बड़े बड़े तमाशे देखे होंगे, बड़े बड़े बादशाहों की सल्तनतें देखी होंगी। मारिया ने कहा, हाँ लामा भाई, हमने फिरौने मिस्र के जुलूस को मिस्र के बाजारों से गुजरते देखा, हमने रोमी बादशाह को लोगों पर जुल्म करते देखा, हमने कोलंबस को अमेरिका दरियाफ्त करते देखा। लामा बड़ी गहरी तवज्जो से मारिया की बातें सुन रहा था। क्या तुम लोगों को भूख नहीं लगती, सर्दी गर्मी नहीं लगती? मारिया ने कहा, अगर हम चाहे तो कई कई रोज तक खाए पिए बगैर रह सकते हैं। मुझे और नाग को सर्दी गर्मी का थोड़ा बहुत एहसास होता है, मगर हमारे भाई अंबर को बिल्कुल सर्दी नहीं लगती। हम दोनों को मौत का डर भी रहता है, मगर अंबर पर दुनिया की कोई तलवार कोई आग असर नहीं करती। मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि मैं नाग और अंबर को अपनी आंखों से देख सकूं। मारिया उदास हो गई, कहने लगी, खुदा जाने वो बेचारे ग्रीनलैंड या स्विट्जरलैंड में मेरी तलाश में कहाँ कहाँ मारे फिर रहे होंगे। मुझे उनकी तलाश में जाना है, इसलिए मैं आपसे इजाजत लूंगी। लामा कहने लगा, मेरा तो दिल नहीं चाहता कि तुम जैसी बहन को अपने से जुदा करो, मगर तुम कहती हो कि तुम्हारे भाई तुम्हारी जुदाई में बेकरार हैं, इसलिए मजबूर होकर तुम्हें इजाजत देता हूँ कि तुम आज की रात आराम करो। सुबह मुंह अंधेरे तुम्हें खुद रुखसत कर दूंगा, जैसे आपकी मर्जी। लामा ने मारिया को साथ लिया और एक कोठरी में ले जाकर कहा, तुम यहाँ आराम से रात बसर कर सकती हो, मैं खुद तुम्हारे लिए खाने पीने की चीजें लेकर आता हूँ। लामा चला गया। ये सारा माशरा पुजारी पालगन देख रहा था, बल्कि सुन रहा था। लामा उसे नजर आ रहा था, मगर मारिया उसे नजर नहीं आ रही थी। वो इस बात पर हैरान भी था कि बकरी एकदम से गायब होकर औरत बन गई है, और वो औरत बनकर नजर भी नहीं आ रही। इससे मारिया की बातें सुन रही थी, और इसके दो भाई अंबर और नाग बड़ी खुफिया ताकत के मालिक है और इसकी तलाश में है। पालगन वहां से खिसक गया। इसी मंदिर के शुमाल में पहाड़ी के दामन में एक दूसरा मंदिर था, जिसकी कौम में पालगन का साथी एक शैतान सिफ्त पुजारी रहता था। पालगन ने जाकर इसको सारा माजरा कह सुनाया। वो पालगन की जुबानी मारिया के बारे में सुनकर बड़ा हैरान हुआ। उसने पालगन से कहा, किसी तरह से इस औरत मारिया को काबू कर लिया जाए तो हम इससे बड़ा काम ले सकते हैं। पालगन ने कहा कि वो गायब रहती है, तुम इसे पकड़ सकते हो। यही तो सोचने की बात है। बहरहाल मैं चाहता हूँ कि कल सुबह जब वो सफर पर रवाना हो तो मैं भी उसके साथ जाऊं और रास्ते में किसी तरह से काबू लाने की कोशिश करूं। जैसे तुम्हारी मर्जी, मैंने तुम्हें आकर खबर कर दी है, अगर कुछ कर सकते हो तो कर लो, ये मौका फिर हाथ नहीं आएगा। इतना कहकर पालगन वापस चला गया। मारिया जेल में। अभी दिन नहीं निकला था कि मारिया की कोठरी पर दस्तक हुई। मारिया ने उठकर दरवाजा खोला, देखा कि सामने लामा खड़ा था। मारिया ने कहा, आप आ गए? लामा बोला, हाँ बहन, तुम्हें सफर करने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। मैंने खास तौर पर तुम्हारा बंदोबस्त किया है। 50 आदमियों का एक काफिला यहाँ से खाले और चर्बी लेकर समरकंद की तरफ जा रहा है। तुम एक घोड़े पर सवार होकर इनके साथ सफर कर सकती हो। माया ने कहा, शायद आपको याद नहीं रहा कि मैं जिस घोड़े पर सफर करूंगी वो घोड़ा भी मेरे साथ ही गायब हो जाएगा। लामा मुस्कुराया। मैं जानता हूँ बहन, तुम बेशक गायब घोड़े पर सफर करना, लेकिन लोग जब तुम्हारे और तुम्हारे घोड़े को देख ही नहीं सकेंगे तो किसी को क्या शक पड़ेगा। हाँ, इस वक्त अलबत्ता तुम्हें एहतियात से काम लेना होगा, क्योंकि इस वक्त तुम्हारा खाली घोड़ा लोग देख सकेंगे। मारिया ने कहा, इसका कुछ ना कुछ इंतजाम मैं कर लूंगी। लामा ने मारिया को साथ लिया और एक जगह बाहर आकर से दूर से दिखाया कि एक सराय के बाहर कुछ लोग घोड़े पर सामान लाद रहे थे। ये सफर की तैयारियां थी। लामा ने कहा, जब तुम सराय के पीछे पहुंचोगी तो वहां तुम्हें घोड़ा मिलेगा। तुम इस घोड़े पर सवार होकर इस काफिले के साथ सफर करोगी। तुम्हें इस काफिले के साथ साथ रहना होगा, क्योंकि अगर तुम इस काफिले से पीछे गई तो तुम बर्फ के मैदानों में भटक जाओगी। मारिया ने कहा, मैं काफिले के साथ ही सफर करूंगी, आप बिल्कुल फिक्र ना करें। मारिया ने लामा का बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया और सराय की तरफ रवाना होगी। जब वो सराय के पीछे आई तो वहां एक घोड़ा खड़ा था। मारिया इस पर सवार होगी। इसके सवार होते ही घोड़ा भी गायब हो गया। एक बूढ़ा बख्शू जरा फासले पर अपने मकान की खिड़की में से बाहर देख रहा था। उसने जो एक घोड़े को अपनी जगह से अचानक गायब होते देखा तो चकरा गया। अपनी आंखों पर हाथ रखकर दोबारा से घोड़े को देखने की कोशिश की, मगर घोड़ा वहां बिल्कुल नहीं था। परेशान होकर उसने खिड़की बंद कर दी और बुद्ध के आगे झुक गया। उधर पालगन का शैतान सिफ्त पुजारी भी काफिले वालों के साथ मौजूद था और सफर की तैयारियां कर रहा था। उसकी निगाहें मारिया के घोड़े को तलाश कर रही थी। उसका ख्याल था कि मारिया जिस घोड़े पर बैठी होगी वो घोड़ा खाली होगा, इस तरह से वो मारिया के घोड़े को पहचान लेगा। मगर वो ये बात भूल गया था कि मारिया जिस घोड़े पर बैठेगी वो घोड़ा भी इसके साथ गायब हो जाएगा। अब वो परेशान हो गया, फिर भी इसने हिम्मत न हारी और काफिले के साथ सफर करने के फैसले पर डटा रहा। इसे उम्मीद थी कि रास्ते में कहीं ना कहीं तो वो मारिया की टोह लगा ही लेगा।
तिब्बत के बर्फानी मैदानों पर सूरज की रोशनी चमकने लगी। काफिला जाने के लिए बिल्कुल तैयार था। मारिया ने अपना घोड़ा सबसे पीछे लगा लिया था। काफिला अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। मारिया ने भी अपना घोड़ा साथ साथ चलाना शुरू कर दिया। पुजारी भी काफिले पर सफर कर रहे थे। वो मक्कार आंखों से काफिले में चारों तरफ बड़े गौर से देख रहा था, मगर उसे कोई ऐसा घोड़ा नजर नहीं आ रहा था जो खाली हो। मारिया तो खैर उसे दिखाई नहीं दे सकती थी। इस वक्त तो इसे घोड़ा भी नजर नहीं आ रहा था। सारा दिन यह छोटा सा काफिला बर्फानी रास्तों पर सफर करता रहा। दोपहर को एक जगह रुककर काफिले वालों ने खाना खाया, आराम किया और फिर सफर पर रवाना हो गए। रात को काफिले ने एक जगह पड़ाव किया। खैमे लगा दिए गए थे। बर्फ पर एक जगह घोड़े बांध दिए गए थे। आग का अलाव रोशन हो गया था। चर्बी के तेल खैमों में रोशनी करने लगे थे। खाना तैयार होना शुरू हो गया। मारिया भी घोड़े से उतरकर एक खैमे के अंदर चले गई। उसने घोड़ा दूसरे घोड़ों के साथ बांध दिया। ठीक इस वक्त पुजारी की नजर घोड़े पर पड़ गई। उसने देखा एक खाली घोड़ा अपने और दूसरे घोड़े पर मारिया सवार है। उसने सोचा और खाली घोड़े के करीब जाकर उसे गौर से देखने लगा, मगर मारिया तो एक खेमे में जा चुकी थी। माँ पुजारी को अब यकीन हो गया कि मारिया काफिले के साथ सफर कर रही है। उधर मारिया जिस खेमे में जा घुसी थी वहां एक गोल मटोल मोटा कुप्पा सा तिब्बती महाजन बर्फ पर बिछी खालों पर आराम कर रहा था। खेमे में काफी जगह थी। मारिया चुपके से एक कोने में जाकर लेट गई। मोटे महाजन को मालूम ही ना हुआ कि इसके खेमे में एक औरत आकर बड़े आराम से कोने में लेट गई है। खेमे में एक दिया जल रहा था। मोटा महाजन बारी लिहाफ ओढ़े कोने में पड़ा था और जाग रहा था। जाने कहां से हवा आई और दिया बुझ गया। मारिया ने सोचा कहीं ऐसा ना हो कि अंधेरे में महाजन से टकरा जाए, इसलिए बेहतर यही है कि उठकर दिया जला दे। महाजन तो सो रहा है। बस चुपके से मारिया उठी, दिए के पास आ गई, जेब से माचिस निकाल कर दिया जलाया और अपनी जगह पर आकर लेट गई। मोटा महाजन उठकर दिया जलाने के बारे में सोच ही रहा था कि दिया अपने आप जल गया। महाजन की चीख हलक में ही फंस गई। उसने फटी फटी आंखों के साथ देखा किसी गैबी रूह ने माचिस जलाकर दिया जलाया है। वो खौफ से कांपने लगा। इसमें इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि खेमे से निकलकर बाहर भाग जाए। इसके दांत बिछने लगे। आखिर वो उठा और चीख मारकर बूथ बूथ कहता बाहर भाग गया। इसे सारी रोदात लोगों को जाकर सुनाई। सब उसकी बात पर हंसने लगे। किसी को यकीन नहीं आ रहा था। सबने यही कहा मोटा बंग पी गया है। लेकिन पुजारी का माथा ठनका। समझ गया कि गैबी औरत मारिया महाजन के खेमे में है। बस वो पीछे से होकर महाजन के खेमे के दरवाजे पर आकर खड़ा हो गया। मारिया ने बाहर किसी के कदमों की चाप सुनी तो होशियार हो गई। कमबख्त अब कौन इसकी नींद खराब करने आ गया है। पुजारी चुपके से अंदर आ गया और बोला मारिया मारिया की जान हवा होगी। सच नबी को इसके नाम का कैसे पता चल गया? इसे कैसे मालूम होगा कि मैं गायब हूँ और इस खेमे में हूँ और मेरा नाम मारिया है? मारिया परेशान होगी, समझ न सकी कि इस अजनबी के सवाल पर कुछ कहें या खामोश रहे। पुजारी ने कहा मारिया मुझे मालूम है कि तुम मारिया हो। तुम कई हजार साल से जिंदा और गायब हो और तुम अपने भाई अंबर और नाग की तलाश में हो। मैं तुम्हारा हमदर्द बनकर आया हूँ। तुम्हारे भाइयों की तलाश में तुम्हें मदद देना चाहता हूँ। मारिया ने कहा लेकिन तुम्हें क्यों कर मालूम हुआ कि मैं यहाँ हूँ? पुजारी मुस्कुराया। खुदा का शुक्र है कि तुमने मेरी बात का जवाब देकर ये तो साबित कर दिया कि तुम इसी खेमे में हो। अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि मुझे क्यों कर मालूम हुआ। बात यह है कि जब तुम लामा से बातें कर रही थी तो मैं अभी वहां मौजूद था। इस मुल्क का जादूगर हूँ मैं। जादूगर का नाम सुनकर मारिया के जिस्म में खौफ की लहर दौड़ गई। कहीं यह बदबख्त भी तो इसे जादू के जोर से बकरी तो नहीं बनाने आया। उसने कहा मेरा जादूगर से कोई ताल्लुक नहीं, बराए मेहरबानी तुम अपना रास्ता लो। पुजारी कहने लगा मारिया बहन तुम अकेली हो। मैं नाग और अंबर की तलाश में तुम्हारी मदद करूंगा। तुम औरत साथ हो। अकेले सफर करने में तुम्हें लाख खतरे होंगे। मारिया ने कहा मैं 1000 साल से अकेले सफर करती आ रही हूँ। मैंने बड़ी बड़ी मुसीबतें बर्दाश्त किया, मुझे कोई खतरा नहीं है। पुजारी को महसूस हुआ कि जादूगर कहकर उसने गलती की है। चुनाचा कहने लगा मैं बड़ा जादूगर हूँ मारिया। मैं तो जादू के जोर से लोगों के दुखों के इलाज करता हूँ, लोगों की भलाई के लिए अपने जादू का इस्तेमाल करता हूँ। मारिया सोच में पड़ गई ये शख्स इससे क्यों हमदर्दी कर रहा है, क्योंकि इस दुनिया में ऐसे लोग बहुत कम हैं जो बगैर किसी गर्ज की हमदर्दी जताते हैं, मगर ये तो पीछा ही नहीं छोड़ा। मारिया तंग आकर बोली अच्छा भाई अगर तुम मेरी मदद करना चाहते हो तो क्या कर सकते हो? क्या तुम जादू के जोर से ये पता कर सकते हो इस वक्त नाग और अंबर कहाँ है? अब ये पुजारी के लिए फटन वक्त था। मारिया ने उसे इम्तिहान में डाल दिया था। कहने लगा क्यों नहीं, मैं अभी तुम्हें बता सकता हूँ। पुजारी ने आंखें बंद कर दी और झूठ मूठ कोई चंद एक मंत्र पढ़ने के बाद आंखें खोल दी। तुम्हारे दोनों भाई इस वक्त एक ऐसे जंगल में सफर कर रहे हैं जो जंगली दरिंदों से गड़ा हुआ है। मारिया ने परेशान होकर पूछा वो जंगल कहाँ है और किस मुल्क में है? अभी बताता हूँ। पुजारी ने दोबारा आंखें बंद कर ली और मंत्र पढ़ने लगा।
کچھ دیر بعد اس نے آنکھیں کھول کر کہا، یہ جنگل یہاں سے 1000 میل جنوب میں ہے۔ ماریا بولی، مگر ہم تو شمال کی طرف جا رہے ہیں۔ پجاری نے تیر نشانے پر لگتا دیکھا تو جھٹ بولا، یہی تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تم اس قافلے کے ساتھ شمال کی جانب سفر کرتی رہی تو ساری زندگی امبر اور ناگ کو نہ مل سکو گی۔ تو پھر میں کیا کروں؟ ماریا نے اداس لہجے میں کہا۔ پجاری بولا، اگر تم پسند کرو تو میں تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں۔ پھر ہم اس قافلے کو اسی جگہ چھوڑ دیتے ہیں اور جنوب کی طرف سفر کرتے ہیں۔ میرا جادو کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ یہاں سے 1000 میل کے فاصلے پر جنوب میں ایک دریا بہتا ہے جس کے دونوں کناروں پر گھنے جنگل ہیں۔ میں امبر اور ناگ کو دریا کے بائیں کنارے کے جنگل میں دیکھ رہا ہوں۔ ماریا نے پوچھا کہ اگر ہم آج سے سفر شروع کر دیں تو کب تک وہاں پہنچ سکیں گے؟ کیا ہمارے پہنچتے پہنچتے امبر اور ناگ آگے تو نہیں نکل جائیں گے؟ پجاری نے کہا، آخر وہ کتنی دور آگے نکل جائیں گے؟ ہم بھی تو ان کے پیچھے پیچھے سفر کر رہے ہوں گے، کہیں نہ کہیں تو جا کر انہیں پکڑ ہی لیں گے۔ ماریا نے حامی بھرتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ سفر کرنے پر تیار ہوں۔ ہم صبح یہاں سے نکل چلیں گے۔ پجاری بولا، صبح منہ اندھیرے ہمیں یہاں سے نکل جانا ہوگا تاکہ دوسروں کو پتہ نہ چل سکے۔ میں منہ اندھیرے آؤں گا، تم تیار رہنا۔ خدا حافظ۔ پجاری ماریا کو بتا کر چلا گیا۔ وہ بڑا خوش قسمت تھا کہ تیر ٹھیک نشانے پر لگا تھا۔ تھوڑی دیر بعد موٹا مہاجن بھی لیمپ ہاتھ میں لیے دوسرے آدمیوں کے ساتھ ڈرتا ڈرتا خیمے کے پاس آ گیا۔ اس خیمے کے اندر بھوت ہے۔ پجاری گھبرا گیا کہیں ماریا کا راز فاش نہ ہو جائے۔ جلدی سے سامنے آ کر بولا، بھائیو، یہ شخص خواب میں ڈر گیا ہے، بھوت کوئی نہیں ہے، آؤ میں اندر جا کر تمہیں دکھاتا ہوں۔ پجاری چند آدمیوں کو خیمے میں لے گیا۔ دیا جل رہا تھا، خیمہ بالکل خالی تھا۔ دیکھ لیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، یہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ مہاجن پکار اٹھا، بھائیوں میں سچ کہتا ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے بھوت کو دیا جلاتے دیکھا تھا۔ ایک آدمی نے کہا، بھوت کی شکل و صورت کیسی تھی؟ مہاجن بولا، وہ تو غائب تھا۔ لوگوں نے غصے میں کہا، غائب تھا تو تمہیں نظر کیسے آ گیا؟ چلو اندر جا کر سو جاؤ اور ہمیں پریشان نہ کرو۔ پجاری نے سوچا، یہ کام بدبخت خیمے میں چلا گیا تو ماریا کو پریشان کرے گا اور شاید پھر باہر بھاگ جائے گا، کیوں نہ اسے اپنے خیمے ہی دے دیا جائے۔ پجاری نے کہا، مہاجن بھیا، تم ایسا کرو کہ میرے خیمے میں جا کر سو جاؤ، میں تمہارے خیمے میں سو جاتا ہوں، مجھے بھوت کچھ نہیں کہتا۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ پجاری ماریا کے خیمے میں آ کر لیٹ گیا۔ اس نے ماریا کو آواز دے کر کہا، ماریا سو گئی؟ کوئی جواب نہ آیا۔ ماریا شاید سو گئی تھی۔ ساری رات پجاری اپنے منصوبوں پر غور کرتا رہا۔ اس کا پروگرام یہ تھا کہ ماریا کو جنوب میں دریا کے کنارے لے جا کر وہاں کے راجا کے پاس بیچ دیا جائے۔ راجا کا نام ڈیانگسن تھا۔ اس کے ہاں لڑکا نہیں تھا، سب لڑکیاں ہی تھیں۔ اسے یہ غم تھا کہ اس کی موت کے بعد اس کی سلطنت ختم ہو جائے گی اور کوئی اس کا نام چلانے والا نہیں ہوگا۔ دربار کے نجومی نے اسے کہا تھا، اے راجا، اگر تو کسی ایسی عورت کو حاصل کرے جو نظر نہ آتی ہو تو پھر اس کا سر کاٹ کر شمشان بھومی میں لے جا کر آگ میں جلا کر رکھ دے اور اس کی راکھ تھوڑی سی اپنی رانی کو دریا کے پانی کے ساتھ کھلا دے تو تیرے ہاں چاند سا لڑکا پیدا ہوگا۔ چونکہ تو ایسا نہیں کر سکتا اسی لیے لڑکے کا خیال دل سے نکال دے۔ راجا نے ڈنڈوری پٹوا دی کہ اگر اسے کوئی ایسی عورت لا کر دے جو کسی کو دکھائی نہیں دیتی تو وہ اسے آدھی سلطنت دے گا۔ لوگ ہنستے تھے کیونکہ کسی کو یقین نہیں تھا کہ دنیا میں کوئی ایسی عورت بھی ہے جو کسی کو نظر نہیں آتی۔ صبح ہوئی تو پجاری نے ماریا کو آواز دے کر جگایا، بہن ماریا، اب ہمیں یہاں سے اپنے سفر پر بالکل نکل چلنا چاہیے، جلدی سے اٹھ کر تیار ہو جاؤ۔ باہر دونوں گھوڑے تیار کھڑے تھے۔ ماریا اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کیا دن چڑھا آیا ہے؟ پجاری بولا، ہاں بہن ماریا، بس کوئی دم میں دن نکلنے ہی والا ہے، ہمیں سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ پجاری بڑی میٹھی زبان میں بات کر رہا تھا۔ ماریا اس کی چکنی چپڑی باتوں میں آ گئی تھی۔ اٹھ کر جلدی سے تیار ہو گئی۔ خیمے سے باہر آ کر اس نے دیکھا کہ 2 گھوڑے تیار کھڑے ہیں۔ ایک گھوڑے پر سفر کا سامان، ضروری سامان، کھانے پینے کی چیزیں لدی ہیں، تم چاہے جس گھوڑے پر سوار ہو جاؤ۔ ماریا نے سفید رنگ کے گھوڑے پر سوار ہو گئی۔ پجاری کی آنکھوں کے سامنے دیکھتے دیکھتے وہ سفید گھوڑا ایک دم سے غائب ہو گیا۔ وہ بڑا حیران ہوا، کیا تم سوار ہو گئی ماریا؟ ہاں، جب ہی تو گھوڑا غائب ہو گیا ہے۔ پجاری بھی ایک گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ ابھی کچھ اندھیرا ہی تھا، سورج نہیں نکلا تھا۔ پجاری گھوڑے پر سوار ہو کے آگے آگے چلنے لگا۔ اسے سامان سے لدے ہوئے گھوڑوں کی لگام تھام رکھی تھی۔ ان کا سفر شروع ہو گیا۔ وہ قافلے والوں کے خیموں سے دور نکل آئے۔ جب دن کی روشنی پھیلی تو وہ برفانی میدانوں سے کافی دور جا چکے تھے۔ یہاں پہاڑوں کے بیچ میں ایک وادی شروع ہو گئی تھی۔ یہاں ڈھلانوں پر کہیں کہیں برف جمی تھی۔ سامنے بڑے بڑے پہاڑ کھڑے تھے جن کی چوٹیاں سفید برف میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ وادی میں درخت بھی تھے مگر ان درختوں پر پتے بہت کم تھے۔ دوپہر تک وہ سفر کرتے رہے۔ اب ذرا امبر اور ناگ کی طرف جاتے ہیں۔ وہ ماریا کی تلاش میں سفر کرتے کرتے آخر لاما کے بڑے مندر کے باہر پہنچ گئے۔
انہوں نے اپنے آپ کو مسافر ظاہر کیا، وہاں ایک کوٹری کرائے پر لی اور اب وہ تو لگانے لگے کہ یہاں کوئی ایسا جادوگر رہتا ہے جس کے پاس کوئی بکری ہے۔ اتفاق سے پالگن سے ان کی ملاقات ہو گئی۔ پالگن نے جب یہ دیکھا کہ یہ دو نوجوان کسی بکری کی تلاش میں ہیں تو اس کا ماتھا ٹھنکا، سوچنے لگا ہو نہ ہو یہ امبر اور ناگ ہی ہیں۔ چنانچہ بولا، کیا تم امبر اور ناگ ہو اور ماریا کی تلاش میں آئے ہو؟ امبر اور ناگ تو دنگ رہ گئے کہ اس کے شخص کو اس کا نام کیسے پتا چلا۔ امبر نے جلدی سے پوچھا، کیا تم جانتے ہو کہ ہم کس کی تلاش میں یہاں آئے ہیں؟ پالگن مسکرا کر بولا، کیوں نہیں، اگر میں تمہارا نام جانتا ہوں تو یقیناً یہ بھی جانتا ہوں کہ تم لوگ ماریا بہن کی تلاش میں یہاں آئے ہو، جو کسی کو نظر نہیں آتی، جسے جادوگر بکری بنا کر لیے پھرتا تھا۔ اب تو ناگ اور امبر کا کوئی شک ہی نہیں رہا تھا کہ یہ شخص ان کے بارے میں سارے راز جانتا ہے۔ اسے یہ بھی معلوم ہے کہ ماریا کہاں ہے۔ ناگ نے بے باکی سے پوچھا، کیا تم بتا سکتے ہو کہ ماریا کہاں ہوگی؟ پالگن نے گہری سانس بھر کر کہا، افسوس میرے دوستو، تمہیں دیر ہو گئی ہے، تم دیر سے یہاں پہنچے ہو۔ امبر نے جلدی سے کہا، کیوں، کیا بات ہو گئی ہے؟ ماریا تو خیریت سے ہے۔ پالگن بولا، خیریت سے ہو تو ہے مگر تمہاری پہنچ سے باہر ہو گئی ہے۔ کہاں ہے وہ؟ ناگ نے جلدی سے پوچھا۔ اگر تم ہمیں ماریا کا پتہ بتا دو تو ہم تمہیں دولت سے مالا مال کر دیں گے۔ پالگن ہنسا، تمہارے پاس پھوٹی کوڑی نہیں ہے، تم دوسروں کو دولت سے کیا مالا مال کرو گے؟ ناگ نے کہا کہ اگر تم ماریا سے ہمیں ملا دو تو میں تمہیں اسی وقت دنیا کے بہترین جواہرات اور سونا پیش کر سکتا ہوں۔ پالگن اب گہری سوچ میں پڑ گیا، کہیں اس نے ماریا کو پجاری کے ساتھ روانہ کر کے غلطی تو نہیں کی تھی، کیونکہ پجاری نے تو صرف اسے 1000 روپیہ ہی دیا ہے، یہ لوگ تو اسے لاکھوں کے جواہرات دینے کا وعدہ کر رہے ہیں۔ پالگن بولا، اگر تم لوگ مجھے 1,00,000 روپے کی قیمت کا کوئی ہیرا لا دو تو میں تمہیں اسی وقت بتا سکتا ہوں کہ ماریا کہاں ہے، اس کے آگے میں نہیں بتا سکتا۔ ناگ نے کہا، میں تھوڑی دیر میں تمہیں ہیرا دے دوں گا۔ ناگ کوٹری میں اکیلا رہ گیا۔ امبر اور پالگن باہر چلے گئے۔ ناگ نے اس علاقے کے سب سے بڑے سانپ کو طلب کیا، اسے حکم دیا کہ قیمتی سے قیمتی ہیرا لا دے۔ سانپ نے سر جھکا دیا اور چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ آیا تو اس نے منہ میں ایک بہت ہی چمکیلا قیمتی ہیرا اٹھا رکھا تھا۔ ہیرا ناگ کے حوالے کر کر سانپ چلا گیا۔ ناگ نے امبر اور پالگن کو کوٹری میں بلوا لیا اور ہیرا دے کر کہا، یہ تمہارا ہیرا ہے، یہ بہت قیمتی ہے، اب بتاؤ کہ ماریا کہاں ہے؟ پالگن نے کہا، ماریا اس وقت جنوب میں پجاری کے ساتھ سفر کر رہی ہے، وہ دریا پترا کے کنارے راجہ ڈیانگ سن کے دربار کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ پجاری ماریا کو راجہ کے حوالے کرنا چاہتا ہے۔ وہ کیوں؟ امبر نے پوچھا۔ پالگن بولا، وہ اس لیے کہ راجہ کے ہاں لڑکا نہیں ہوتا، کسی نے اسے کہا تھا کہ اگر وہ کسی غیبی عورت کا سر کاٹ کر اسے جلائے، اس کی راکھ رانی کو کھلائے تو اس کے ہاں چاند سا لڑکا ہوگا۔ امبر اور ناگ پریشان ہو گئے، کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ بالکل سچ کہہ رہا ہوں حضور، آپ جلدی سے روانہ ہو جائے، نہیں تو بنا بنایا کھیل بگڑ جائے گا۔ امبر اور ناگ گھوڑے پر سوار ہوئے اور پالگن کے بتائے ہوئے رستے پر گھوڑے دھراتے ہوئے روانہ ہو گئے۔ سارا دن وہ گھوڑے پر سفر کرتے رہے۔ رات کو انہوں نے ایک جگہ آرام کیا۔ صبح اٹھ کر امبر نے کہا، ناگ بھیا، اگر ہم اسی طرح سے سفر کرتے رہے تو ہو سکتا ہے ماریا تک پہنچتے دیر ہو جائے اور راجہ اس کا سر کاٹ ڈالے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ تم یہاں سے پرندہ بن کر اڑو اور آگے جا کر ماریا کی مدد کرو، اسے بچاؤ، میں گھوڑے پر سوار تمہارے پیچھے پیچھے آتا ہوں۔ اچھا خیال ہے، ناگ نے کہا، تو پھر تم اڑ جاؤ۔ ناگ نے باز کی شکل اختیار کی اور ہوا میں اڑ گیا۔ باز بن کر اس کی رفتار بڑی تیز ہو گئی تھی، اس نے بجلی جیسی تیزی کے ساتھ ہوا میں پرواز شروع کر دی۔ شام کے قریب وہ ایک وادی میں پہنچا تو اس نے گھوڑ سوار کو دیکھا کہ دریا کے ساتھ ساتھ سفر کر رہا ہے، اس کے پیچھے پیچھے ایک خالی گھوڑا جس پر سامان لدا ہے۔ ماریا سفید گھوڑے پر تھی، کسی کو نظر نہیں آ رہی تھی۔ ناگ غلطی کھا گیا، سوچا کہ یہ کوئی مسافر ہے جو اکیلا ہی اگلے گاؤں جا رہا ہے۔ ناگ اڑتا اڑتا آگے نکل گیا، اسے خبر ہی نہیں تھی کہ اس دریا کے کنارے پر پرلی طرف گھنے درختوں میں راجہ ڈیانگسن کا قلعہ ہے جس کے اندر وہ رہتا ہے اور جہاں پجاری ماریا کو لے جا رہا ہے۔ پجاری راجہ کے محل میں پہنچ گیا، اس نے ماریا سے کہا کہ ہم 1-2 روز اس محل میں بسر کریں گے، یہاں کا راجہ میرا دوست ہے، اس سے دوسرے تازہ تم گھوڑے لے کر پھر آگے سفر کریں گے۔ ماریا نے کہا، امبر اور ناگ کہاں ہیں؟ وہ تو کہیں نظر نہیں آ رہے۔ پجاری بولا، اس محل کے آگے ایک دریا ہے، بس اسی دریا کے کنارے جنگل میں امبر اور ناگ پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں، میں نے اپنے جادو کے زور سے سب معلوم کر لیا ہے۔ ماریا مجبور ہو کر وہاں رک گئی۔ پجاری نے ماریا کو قلعے کے باہر خیمہ لگا کر وہاں ٹھہرایا اور خود راجہ کے پاس جا کر ساری بات بیان کر دی اور کہا کہ وہ غیبی عورت کو لے آیا ہے۔ راجہ کو یقین آیا، کہنے لگا، پہلے اس عورت کو دکھاؤ، پھر آدھی سلطنت دوں گا۔ پجاری بولا، میں اس عورت کو دکھا تو نہیں سکتا کیونکہ وہ غائب ہے، لیکن آپ محسوس کر سکیں گے کہ وہ آپ کے پاس موجود ہے، آپ اسے رسیوں سے جکڑ سکیں گے۔ ٹھیک ہے، میں سپاہی تمہارے ساتھ روانہ کرتا ہوں، اس غیبی عورت کو رسیوں میں جکڑ کر لے آؤ۔
राजा ने सिपाहियों का एक दस्ता पुजारी के साथ रवाना कर दिया। सिपाही अपने साथ लोहे की छोटी छोटी जंजीरों से बना हुआ एक मजबूत जाल लेते आए थे। फिर इसके ऊपर जाल फेंक दिया। मारिया परेशान होकर बाहर गई तो देखा कि इसके ऊपर लोहे का जाल फैला हुआ है और इर्द गिर्द सिपाही खड़े हैं। समझ गई कि इसके साथ फ्रॉड हुआ है। अब वो कुछ कर नहीं सकती थी। वो गायब हो गई थी, मगर इस जाल से निकल नहीं सकती थी। जाल तंग हो गया था, यहाँ तक कि माया को इस जाल में जकड़ दिया गया। उसे राजा के सामने पेश किया गया। राजा को गैबी औरत बिल्कुल नजर नहीं आ रही थी। करीब जाकर उसने हाथ लगाया तो इसका हाथ मारिया के मुंह पर लगा। मारिया का चेहरा औरत का चेहरा था। नाक, कान, आंखें, मुंह, बाल, गर्दन। राजा हैरान होकर रह गया। एक बूढ़ी औरत उसके सामने खड़ी थी, मगर नजर नहीं आ रही थी। उसने पालगन को आधी सल्तनत के बराबर दौलत देकर रुखसत किया और मारिया को लोहे की दीवारों वाली एक तंग सी कोठरी में कैद कर दिया। इसने हुक्म दिया कि सुबह मुंह अंधेरेज गैबी औरत का सर काटकर शमशान भूमि जला डाला जाए। ये खबर मारिया को भी मिल गई थी कि सुबह उसका सर काटकर जलाया जाएगा। वो परेशान होगी और अम्बर और नाग को याद करने लगी। अब उसे अफसोस हुआ कि इसने एक गैर शख्स पर क्यों एतबार किया था, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था। तीर कमान से निकल चुका था। कोठरी की दीवार इस पर इतनी मजबूत थी कि वह बाहर नहीं निकल सकती थी। शाम हो रही थी। कोठरी के दरवाजे में छोटा सा सुराख था जिसमें सलाखें लगी थी। नाग बिछड़ गया। नाग घूरता हुआ काफी आगे निकल गया। वहां कोई दरिया नहीं था। पुजारी पालगन ने तो कहा था कि आगे दरिया आएगा जिसके किनारे राजा का महल होगा, वहां मारिया से मुलाकात हो सकेगी, मगर यहाँ तो कोई दरिया ही नहीं था। नाग उड़ता उड़ता नीचे उतर आया। एक छोटी सी बस्ती थी। नाग इंसानी शक्ल में आकर एक देहाती से मिला और पूछा, क्यों भाई, यहाँ राजा का महल कहाँ पर है? देहाती ने कहा, भाई राजा का महल तो तुम पीछे छोड़ आए हो, वो यहाँ से 10 कोस पीछे दरिया के किनारे पर है। नाग ने शुक्रिया अदा किया और दरिया की तरफ रवाना हो गया। जब उसने देखा कि देहाती नजरों से ओझल हो गया है तो वो फिर से बाज बनकर हवा में उड़ने लगा। उड़ते उड़ते आकर उसने नीचे देखा तो एक दरिया बह रहा था। दोनों तरफ जंगल थे। समझ गया कि यही दरिया है। राजा का महल कहीं नजर नहीं आ रहा था। उसने जंगल के ऊपर चक्कर लगाना शुरू कर दिया। आखिर उसे दरख्तों के नीचे छुपा हुआ राजा के महल का दरवाजा नजर आ गया। नाग नीचे आया। वो राजा के महल के ऊपर बैठ गया और जायजा लेने लगा। दरवाजे पर 6 सिपाही तलवारें और बंदूकें उठाए चाल फिर कर पहरा दे रहे थे। नाग ये मालूम करना चाहता था कि क्या यहाँ कोई गैबी औरत कैद है जिसके बारे में राजा ने सर काटने का हुक्म दे रखा था। यह वो किससे मालूम कर सकता था। नाग नीचे आगे इसने इंसानी शक्ल बनाई और खेत में काम करते एक इंसान से पूछा, क्यों भाई, यहाँ शमशान भूमि कहाँ है? देहाती ने नाग की तरफ देखकर कहा, क्या मरने का इरादा है? नाग ने कहा, ऐसी कोई बात नहीं। असल किस्सा यह है कि मेरा एक रिश्तेदार शमशान भूमि में मुर्दों को जलाने का काम करता है। मैं दूसरे गांव से सिर्फ इससे मिलने आया हूँ। किसान बोला, फिर ठीक है, तुम ऐसा करो, यहाँ से खेतों खेत चले जाओ। वो जहाँ दरख्तों के झुंड नजर आ रहे हैं, बस इसी जगह शमशान भूमि है और इसी जगह मुर्दे जलाए जाते हैं। नाग ने किसान का शुक्रिया अदा किया और फिर शमशान भूमि की तरफ चल दिया। दरख्तों के नीचे एक छोटा सा आंगन बना था जहां एक जगह लकड़ियां इकट्ठी की जा रही थी। 2 आदमी खड़े मुआयना कर रहे थे। सब काम ठीक हो रहा है। नाग ने आगे जाकर कहा, जनाब मैं भूखा हूँ मगर गैरतमंद हूँ, हाथ फैलाकर भीख नहीं मांगना चाहता। क्या आप मुझे कोई काम दे सकते हैं ताकि मैं मेहनत मुशक्कत कर अपनी रोजी कमा सकूं? ठेकेदार बड़ा मुतासर हुआ नाग की बातों से। बोला, अगर तुम चाहो तो यहाँ लकड़ियां जमा करने का काम कर सकते हो। तुम्हें शाम को 1 रुपया मिल जाया करेगा। बड़ी मेहरबानी जनाब की। और नाग ने लकड़ियां काट काट कर इकट्ठी करना शुरू कर दी। दूसरे मजदूरों का काम कर रहे थे। एक मजदूर से नाग ने जो पूछा कि ये किस बदनसीब की चिता तैयार हो रही है, तो मजदूर ने कहा कि आज राजा के महल से एक ऐसा सर लाया जाएगा जो किसी को दिखाई नहीं देता। दूसरे मजदूर हंस पड़े। हमारी तो समझ में नहीं आता कि ऐसे सर को कैसे जलाया जाएगा जो नजर ही नहीं आता। एक मजदूर कहने लगा, खामोश होकर काम करो, हम कौन होते हैं राजा के काम में दखल देने वाले? किसी ने सुन लिया तो इस चिता में तुम्हारी लाशें भी जला डाली जाएंगी। सब डर कर चुप हो गए, अपना काम करने लगे। नाग ने जो कुछ मालूम करना था वो कर चुका था। उधर मारिया का सर कटने की तैयारियां मुकम्मल की जा रही थी। मारिया को जाल में जकड़ दिया गया था। उसकी गर्दन के गिर्द रस्सी डाल दी गई थी। नाग ने जब सारी बात मालूम कर ली तो वहां से खिसक कर सीधा महल की तरफ आ गया। परिंदा बनकर राजा की छत पर आ गया। वहां से दोबारा इंसानी शक्ल में नीचे उतरा। अब वो एक सिपाही के लिबास में मलबूस था। तलवार उसकी कमर के साथ लगी थी। महल के नीचे आकर उसने सिपाही से पूछा, भाई तय खाने को रास्ता किधर जाता है? दूसरे सिपाही ने ताज्जुब से कहा, तुम कैसे महल के सिपाही हो कि तुम्हें मालूम नहीं कि तय खाने को रास्ता कहाँ जाता है?
ناگ نے کہا دراصل میں شہر میں زیادہ رہا نہیں ہوں، محل میں پہلی بار لگا ہوں۔ سپاہی کو کچھ یقین آ گیا، پھر اس نے دروازے کی طرف اشارہ کیا، ادھر سے جاتا ہے رستہ نیچے۔ ناگ دروازے پر آ گیا، سیڑھیاں نیچے جاتی تھی، ناگ سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ اب اس نے دیکھا کہ سامنے ایک کوٹری کا دروازہ ہے جس کے باہر 4 سپاہی کھڑے ہیں، وہ بھی قریب جا کر کھڑا ہو گیا۔ کیوں بھائی، اس بدبخت عورت کا سر کب کاٹا جائے گا؟ سپاہی نے ہنس کر کہا، ہمیں تو سب ایک تماشا معلوم ہو رہا ہے۔ دوسرا سپاہی کہنے لگا، ارے بھائی کمال ہو گیا، عورت نظر نہیں آ رہی مگر میں نے اس کی گردن پر ہاتھ لگا کر دیکھا ہے، وہ بالکل عورت کی گردن ہے، نرم نرم۔ تیسرا سپاہی کہنے لگا، افسوس، یہ گردن ابھی تھوڑی دیر بعد کاٹ دی جائے گی۔ ناگ نے کہا، غیبی عورت اندر قید ہے کیا؟ اور کہاں، اندر ہی تو ہے، مگر تم کون ہو؟ میں نے پہلے تمہیں کبھی یہاں نہیں دیکھا۔ ناگ گھبرا سا گیا، پھر بولا، بھائی میں اب تک راجا کی فوج میں نوکری کرتا رہا ہوں، مجھے آج ہی فوج سے نکال کر یہاں قلعے میں لایا گیا ہے، اس لیے ان جگہوں سے واقف نہیں ہوں۔ سپاہی کچھ مطمئن ہو گیا۔ اب ناگ نے سوراخ سے جھانک کر اندر دیکھا، اندر چراغ جل رہا تھا، اس کی روشنی میں اس نے لوہے کا ایک جال دیکھا جو کونے میں پڑا تھا، اس جال میں ماریا کو جکڑ رکھا تھا۔ اتنے میں جیل کا دروگا آ گیا، اس نے چیخ کر کہا، پڑے ہٹ جاؤ، میں غیبی عورت کو لینے آیا ہوں، سر کاٹنے کا سمے ہو گیا ہے۔ ماریا کے سر کاٹنے کا وقت بھی راجا نے جوتشی سے طے کر رکھا تھا، یعنی رات کے ٹھیک 11 بجے ماریا کا سر کاٹ دیا جائے گا۔ ناگ بھی دوسرے سپاہیوں کے ساتھ پڑے ہٹ گیا۔ جیل کا دروازہ کھول دیا گیا، سارے سپاہی اندر گئے اور جال میں جکڑی ہوئی اور ماریا کو گھسیٹ کر باہر لے آئے۔ سپاہی بار بار کہہ رہے تھے، میں نے اس کے سر پر ہاتھ لگا کر دیکھا ہے، میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دیکھا ہے۔ کوئی کہہ رہا تھا، میں نے اس کی گردن پر ہاتھ لگایا ہے، وہ غیبی عورت ہے، سچ مچ غیبی عورت ہے، بیچاری آج رات ذبح کر دی جائے گی۔ خاموش، تم کون ہوتے ہو راجا کے کاموں میں دخل دینے والے؟ اب ناگ زیادہ دیر انتظار نہیں کر سکتا تھا کیونکہ یہ لوگ ماریا کو زنجیروں میں جکڑ کر قتل گاہ کی طرف لے جا رہے تھے جہاں اس کا سر کاٹا جانا تھا۔ وہاں راجا بھی فوج کے ایک دستے کے ساتھ کھڑا تھا۔ ناگ کے لیے وہاں سے ماریا کو نکال کر لے جانا زیادہ مشکل تھا۔ ابھی وہ سوچ رہا تھا، حملہ کردے کے سامنے دروازہ آ گیا، سپاہی جال گھسیٹ کر کمرے میں لے گئے۔ ناگ بھی ساتھ آ گیا۔ یہاں ایک طرف راجا تخت پر بیٹھا تھا، اس کے محافظ سپاہی ارد گرد تلواریں نکالے کھڑے تھے۔ ناگ نے صرف اتنا کیا کہ جال کے قریب پہنچ کر آہستہ سے اپنی زبان میں کہا، فکر نہ کرو، میں آ گیا ہوں۔ ماریا نے ناگ کی آواز سنی تو اسے پلٹ کر دیکھا، وہ بے حد خوش ہو گئی۔ زندگی کا چراغ جس کی لو بجھتی نظر آ رہی تھی اب پھر دوبارہ روشن ہو گئی تھی۔ اسے یقین تھا کہ ناگ اسے اس مصیبت سے ضرور نکال سکے گا، مگر امبر کہاں ہے، وہ سوچنے لگی۔ جال کو چبوترے کے آگے پھینک دیا گیا۔ پاس ہی ایک کالا جلاد کلہاڑا پکڑے کھڑا راجا کے اشارے کا انتظار کر رہا تھا۔ اب موت بالکل سامنے تھی، مگر ماریا ناگ کو دیکھ رہی تھی، اسے بڑا حوصلہ تھا، اسے یقین ہو گیا تھا۔ اب موت بالکل سامنے تھی مگر ماریا ناگ کو دیکھ رہی تھی، اسے بڑا حوصلہ تھا، اسے یقین ہو گیا تھا کہ اب اسے کوئی ہلاک نہیں کر سکتا۔ ناگ پیچھے سے کھسکتا اس طرف آ گیا جہاں جلاد چبوترے پر کلہاڑا ڈالے کھڑا تھا۔ ناگ نے 1 منٹ کے اندر اندر سام کا روپ اختیار کیا اور جلاد کی پنڈلی پر ڈس دیا۔ جلاد ایک کٹے ہوئے درخت کی طرح سے درم سے کلہاڑے سمیت زمین پر گر پڑا اور مر گیا۔ سب لوگ اس کی طرف دوڑے، دیکھا کہ وہ مر چکا ہے۔ راجا نے بھی آ کر اسے دیکھا، اسے کس نے مار دیا؟ مگر وہاں تو کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا جس پر شک کیا جا سکے۔ ناگ سام کے روم میں چبوترے کے نیچے جا چھپا تھا۔ راجا نے سوچا کہیں معاملہ خراب نہ ہو جائے اور وہ اولاد سے محروم ہی نہ رہے، اسی لیے جتنی جلدی ہو سکے اس عورت کا سر کاٹ ڈالنا چاہیے۔ راجا نے چلا کر کہا، اس عورت کا سر کاٹ دیا جائے۔ اس حکم کے ساتھ ہی 6-7 سپاہی تلواریں نکال کر اس کی طرف بڑھے۔ اس جال کی طرف بڑھے جس کے اندر ماریا کو جکڑا ہوا تھا۔ اب ناگ بھی میدان میں کود پڑا۔ اس نے ایک بہت اونچے لمبے ہاتھی کا روپ دھار کر سونڈ اوپر اٹھا کر زور سے چیخ ماری۔ سب کے دل دہل گئے، جو سپاہی جہاں تھا وہی کھڑا رہ گیا۔ ہاتھی نے آگے بڑھ کر 2 سپاہیوں کو سونڈ پر اٹھایا اور پڑے پھینک دیا، پھر اس نے ایک پاؤں جال پر رکھ کر سونڈ سے جال کو پکڑ کر توڑ ڈالا۔ سب کے سب دہل گئے، جو سپاہی جہاں تھا وہی کھڑا رہ گیا۔ ہاتھی نے آگے بڑھ کر 2 سپاہیوں کو سونڈ پر اٹھایا اور پڑے پھینک دیا،
پھر اس نے ایک پاؤں جال پر رکھ کر سونڈ سے جال کو پکڑ کر توڑ ڈالا۔ ماریا آزاد ہو گئی، ہاتھی کی سونڈ پر چڑھ کر اس کے اوپر جا بیٹھی۔ راجا پاگلوں کی طرح ہاتھی کو دیکھ رہا تھا۔ ماریا نے ناگ کے کان میں کہا، وہ مکار پجاری کھڑا ہے جو مجھے دھوکے سے یہاں لایا تھا۔ ہاتھی نے سر ہلایا اور آگے بڑھ کر پجاری کو سونڈ میں جکڑ لیا، پھر اسے اوپر اٹھا کر زور سے فرش پر دے مارا۔ پجاری ہلاک ہو گیا۔ ہاتھی نے اپنی سونڈ راجا کی طرف بڑھائی۔ راجا ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ مہاراج مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ ہاتھی نے زور سے چنگار ماری اور ایک دم سے غائب ہو گیا۔ اب ہاتھی کی جگہ وہاں ناگ عام لباس میں کھڑا مسکرا رہا تھا۔ ماریا بھی اس کے پاس ہی کھڑی تھی۔ ناگ نے کہا، اے راجا، تمہاری قسمت اچھی تھی کہ تم میرے ہاتھ سے بچ گئے۔ کیا تمہیں خبر نہیں تھی کہ میں دیوتا ہوں اور ناگ دیوتا ہوں، اور جس عورت کا تم سر کاٹنے لگے تھے وہ میری بہن ہے؟ راجا نے ہاتھ بند کر کہا، اے ناگ دیوتا، مجھ سے بھول ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ ناگ نے کہا، میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ راجا ناگ کو اپنے محل میں لے گیا، اس کی بڑی آؤ بھگت کی۔ ماریا بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ اب راجا نے ناگ کو اپنی ساری پریشانی بیان کی اور کہا کہ اس نے سارے جتن کر لیے ہیں، اس کے ہاں لڑکا نہیں پیدا ہوتا، اس کے بعد اس کی سلطنت ختم ہو جائے گی۔ ناگ نے کہا، اس کا انتظام ہو جائے گا۔ سب سے پہلا کام ناگ نے یہ کیا کہ راجا کے گھڑ سواروں کا ایک دستہ لے کر گیا اور پیچھے جہاں امبر کو چھوڑایا تھا وہاں سے اسے ساتھ لیا اور واپس راجا کے محل میں آ گیا۔ امبر سارا قصہ سن کر بڑا خوش ہوا، ماریا کی جان بچ گئی اور وہ مل بھی گئی۔ راجا نے امبر، ناگ اور ماریا کی بڑی خدمت کی۔ پھر ایک روز مہاراج نے ناگ سے کہا کہ مہاراج، آپ نے کہا تھا میرے دکھ درد کا علاج بھی آپ کر دیں گے۔ ناگ نے کہا، میں جانتا ہوں تجھے اولاد کے نہ ہونے کا دکھ ہے، میں اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ اس رات ناگ نے اس علاقے کے شیش ناگ کو طلب کیا اور کہا، تمہارے پاس ایسی دوائی ہے جس کے کھانے سے کسی عورت کے ہاں لڑکا پیدا ہو؟ شیش ناگ نے ادب سے کہا، اے ناگ دیوتا، کیا آپ نہیں جانتے کہ خدا نے اس دنیا میں ہر روگ کا علاج جڑی بوٹیوں میں رکھا ہے؟ اسی راجا کے جنگل میں اس کے قلعے کے باہر کھائی میں ہرن جوت نام کی ایک بوٹی اگتی ہے۔ اس کے پتوں کے 5 کنارے ہوتے ہیں، اس پر ایک آم کی گٹھلی پر ایسا خشک پھل لگتا ہے، اس پھل کے اندر سیاہ رنگ کے بیج ہوتے ہیں۔ اگر رانی 7 روز صبح اٹھ کر اودھ کے ساتھ یہ بیج کھا جائے تو خدا کے حکم سے وہ ایک چاند جیسے لڑکے کی ماں بن جائے گی۔ ناگ نے شیش ناگ کا شکریہ ادا کر کے اسے رخصت کیا۔ اسی وقت راجا کے پاس پہنچا اور کہا، اے راجا، تمہارے دکھ کا علاج مل گیا ہے۔ راجا نے بے صبر ہو کر کہا، کیا آپ سچ کہتے ہیں مہاراج؟ ہاں بالکل سچ، آؤ میرے ساتھ۔ ناگ نے راجا کو ساتھ لیا اور قلعے کی کھائی میں آ گئے۔ یہاں شیش ناگ کے کہنے کے مطابق 5 کناروں کے پتوں کی ایک بوٹی جاریوں کی صورت میں اگی ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ خشک پھل لگا تھا جو بالکل آم کی گٹھلی کی طرح تھا۔ ناگ نے اس پھل کو لے کر توڑا تو اس کے اندر سے سیاہ رنگ کے بیج نکل آئے۔ ناگ نے بیج راجا کے حوالے کرتے ہوئے کہا، رانی سے کہیو کہ 7 روز یہ بیج صبح اٹھ کر پانی کے ساتھ پیا کرے، خدا کے حکم سے اس کی مراد پوری ہوگی۔ راجا بڑا خوش تھا مگر اسے یقین نہیں آیا تھا۔ جو علاج کی خاطر اس نے لاکھوں روپے خرچ کر دیے تھے، اب وہ ایک معمولی سی بوٹی کے پھل سے دور ہو جائے گا۔ اس نے جاتے ہی بیج رانی کو دی اور تاکید کی کہ ہر روز اسے کھا لیا کرے۔ کرنا خدا کا کیا ہوا کہ رانی کے ہاں چاند سا لڑکا پیدا ہوا۔ راجا خوشی سے نہال ہو گیا، اس نے ناگ کے پاؤں پکڑ لیے۔ اے عظیم دیوتا، میں کیا خدمت کروں آپ کی؟ آپ نے تو ساری زندگی کے لیے مجھے اپنا غلام بنا لیا ہے۔ ناگ نے کہا، بس اگر ہماری کوئی خدمت کرنے کا ارادہ رکھتے ہو تو یہی کرو کہ اپنے محل کے باہر ایک لنگر لگا دو کہ جو کوئی آئے وہاں سے کھانا کھا کر جائے، اور جب تک زندہ ہو، جب تک تمہاری اولادیں زندہ ہے، حکومت کرتی ہیں، یہ لنگر جاری رہے۔ راجا نے سر جھکا کر کہا، ایسا ہی ہوگا مہاراج۔ اسی روز راجا نے محل کے سامنے بہت بڑا لنگر کھلوا دیا۔ وہاں صبح شام کھانے پکتے رہتے، جو کوئی ادھر سے گزرتا اسے کھانا کھلائے بغیر نہ جانے دیا جاتا۔ 1 سال تک امبر، ناگ اور ماریا اس راجا کے محل میں رہے۔ جب ان کی ساری تھکانیں دور ہو گئی اور وہ تازہ دم ہو گئے تو ایک روز انہوں نے راجا سے اجازت طلب کی۔ اس کی خواہش تو تھی کہ امبر ناگ ساری زندگی اس کے یہاں بسر کریں، مگر ان لوگوں نے ابھی دنیا کی سیریں کرنی تھی، چنانچہ انہوں نے راجا سے ہاتھ ملا اور رخصت ہو گئے۔ راجا کے گھڑ سوار شہر کی سرحد تک ان کے ساتھ آئے۔ سامنے دریا آ گیا، امبر ناگ کو شاہی کشتی میں سوار کر دیا گیا اور شاہی دستہ سلامی دے کر واپس چلا گیا۔ کشتی دریا میں بہتی چلے گئی۔ امبر ناگ اور ماریا کشتی میں آرام کر رہے تھے اور باتیں بھی کر رہے تھے۔ ناگ نے کہا، اب کس ملک کو جانے کا خیال ہے؟ امبر بولا، میرا خیال ہے ملک چینی باقی رہ گیا ہے۔ ماریا نے کہا، اس ملک کی سیر تو ہم نے کر لی تھی۔ ناگ نے تائید کی، ہاں بھائی، اس ملک میں تو ہم جا چکے ہیں، تو پھر کس ملک کو اپنی منزل بنایا جائے؟ امبر کے اس سوال پر ماریا نے کہا، میرا تو خیال ہے کہ ہمیں اسی دریا کے ساتھ ساتھ آگے سفر کرتے رہنا چاہیے۔ جو کوئی پہلا شہر یا ملک آئے بس اسی زمین پر آباد ہو جانا چاہیے۔ امبر نے جھٹ کہا، بھائی، ہم لوگ کسی ملک میں آباد ہونے کے لیے نہیں آئے، ہم تو سیلانی ہیں، مسافر ہیں، بس چلتے پھرتے ہی اچھے لگتے ہیں۔ اچھا، ایسا ہی صحیح، بس تو پھر طے ہوا کہ ہم اس دریا کے ساتھ سفر کریں گے۔ بالکل طے ہو گیا۔ سارا دن کشتی دریا میں چلتی رہی۔ شروع میں تو دریا کے کناروں پر جنگل قریب تھے، جو دریا آگے بڑھتا گیا کنارے ذرا ذرا دور ہوتے گئے۔ دریا کا پانی پھاٹ بھی
دریا کا پھاٹ بھی چوڑا ہو گیا، اس کی لہروں میں روانی بھی زیادہ آتی گئی۔ ماریا نے کہا، معلوم ہوتا ہے یہ دریا آگے چل کر کسی سمندر میں مل جاتا ہے، ایسا ہی لگتا ہے، لیکن ادھر جنگ کا کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوتا، یہ کوئی بڑا پرامن علاقہ ہے۔ امبر کے اس خیال پر ناگ کہنے لگا، محسوس ایسا ہی ہوتا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ علاقہ کون سا ہے۔ دریا کا پانی بھی گندلا نہیں رہا، کچھ صاف ہونے لگا ہے، اس کا مطلب تو یہ ہے کہ سمندر قریب آ رہا ہے۔ دیکھتے نہیں ہو کنارے کتنے دور ہو گئے ہیں۔ کنارے بہت دور ہو گئے تھے، بلکہ ایک طرف کا کنارہ تو آدھا غائب ہو گیا تھا، وہ بالکل نظر نہیں آ رہا تھا۔ شام ہو چکی تھی، دریا پر اندھیرا چھا رہا تھا، پرندے اڑتے جا رہے تھے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ ماریا اور ناگ کو نیند آنے لگی تھی۔ بھائی ہم تو سوتے ہیں، تم جاگتے رہو امبر بھیا، ماریا نے کہا اور سو گئی۔ ذرا پڑے کشتی کے ایک بینچ پر لیٹ کر ناگ بھی سو گیا۔ امبر جاگ رہا تھا، کشتی کے چپو کو سنبھالے ہوئے تھا، جس کی وجہ سے سمت درست رکھی جاتی ہے۔ اگر وہ چپو کو چھوڑ بھی دیتا تو کوئی بات نہیں تھی، کیونکہ دریا کا بہاؤ بڑا ہموار تھا اور کشتی آگے کی طرف ایک جچی تلی رفتار کے ساتھ بڑھ رہی تھی۔ سورج غروب ہو گیا، دریا پر اندھیرا چھانے لگا۔ اب امبر بھی نیند محسوس کرنے لگا۔ ویسے تو اسے نیند بہت کم آتی تھی، اگر چاہتا تو کئی راتیں جا کر گزار سکتا تھا، لیکن عام حالات میں نہیں، یعنی جب کبھی آرام و سکون ملتا تو امبر کو تھکاوٹ کا احساس بھی ہوتا تھا اور اسے نیند بھی خوب آتی تھی۔ وہ نیند کا مزہ بھی اٹھاتا تھا۔ آج بھی اس کی یہی حالت ہو رہی تھی، یعنی اسے نیند آنے لگی تھی۔ دوسری طرف ناگ اور ماریا بھی گہری نیند سو رہے تھے۔ اسے سوچا کشتی تو بہتی چلی جا رہی ہے، کیوں نہ تھوڑی دیر کے لیے وہ کمر سیدھی کر لے۔ چنانچہ وہ چپو چھوڑ کر ٹیک لگا کر اونگنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھی گہری نیند میں سو گیا۔ کشتی رات کے اندھیرے میں اکیلی دریا کے لہروں پر بہتی چلی جا رہی تھی۔ آدھی رات کو ان کی آنکھ کھلی تو کیا دیکھتے ہیں، دریا میں سیلاب آ گیا ہے اور بڑی بڑی لہریں اٹھ رہی ہیں، کشتی ڈول رہی ہے۔ ابھی وہ سنبھلنے بھی نہ پائے تھے کہ طوفانی بارش، تیز ہوا اور لہروں کے شور میں کشتی الٹ گئی اور وہ تینوں دریا کے اندر غرق ہو گئے۔ ناگ نے پانی کے اندر ہی اپنی چونچ بدل ڈالی اور سانپ بن کر بڑی تیزی سے پانی کے اوپر آ گیا۔ دریا میں لہریں ٹاٹے مار رہی تھیں، پانی کا ریلا اسے بہا لیا جا رہا تھا۔ امبر اور ماریا کی کوئی خبر نہیں تھی کہ وہ کدھر ہیں اور کس حال میں ہے۔ ناگ پانی کی لہروں میں بہتا چلا گیا۔ بادل گرج رہے تھے، بجلی چمک رہی تھی، بارش ہو رہی تھی، رات اندھیری تھی، ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا۔ جب صبح آئی تو طوفان تھم گیا۔ ناگ ابھی تک دریا کی لہروں پر تیر رہا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، ذرا دور ساحل نظر آنے لگا۔ وہ تیزی سے تیرتا ہوا ساحل پر آ گیا۔ یہاں گھاس دلدل اور کیچڑ ہی کیچڑ تھا۔ ناگ دلدل میں سے رینگتا ہوا آگے نکل گیا۔ یہاں کھیتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ناگ کھیتوں میں سے گزرتا باہر ایک کھلی جگہ پر آ گیا۔ ایک پگڈنڈی کسی طرف جا رہی تھی، چاروں طرف کھیتوں میں بارش کا پانی جمع تھا۔ ناگ پگڈنڈی پر رینگتا ہوا آگے چل پڑا۔ دور صبح کی روشنی میں اسے ایک گاؤں کی مسجد کی مینار نظر آئے۔ وہ سمجھ گیا یہ مسلمانوں کا گاؤں ہے۔ ناگ نے دیکھا کہ آسمان پر ابھی تک بادل چھائے ہوئے تھے، بارش رک گئی تھی۔ ابھی وہ گاؤں سے دور ہی تھا کہ کسی نے بڑے زور سے اس پر پتھر مارا۔ ناگ نے پلٹ کر دیکھا، ایک عورت درخت کے پاس کھڑی سانپ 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 کہہ کر شور مچا رہی تھی۔ کھیت میں سے ایک آدمی بھاگتا ہوا آیا اور اس نے بھی زمین پر سے اینٹ اٹھا کر ناگ پر ماری۔ ناگ پڑے ہٹ گیا۔ آدمی کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، وہ لاٹھی لے کر ناگ کی طرف بڑھا۔ ناگ بڑا حیران ہوا کہ جب میں انہیں کچھ نہیں کہتا تو پھر یہ کیوں مجھے مارنے پر تلے ہوئے ہیں۔ اس سے بڑا کیا خبر تھی کہ انسان شروع سے ہی سانپ کو اپنا دشمن سمجھتا ہے۔ ناگ نے پھن پھیلا کر پھنکار ماری، آدمی رک گیا مگر پھر لاٹھی لے کر آگے بڑھا۔ اب ناگ کی زندگی اور موت کا سوال تھا۔ اس نے حملہ کرنے کا ارادہ کر لیا۔ وہ آدمی کا انتظار کرنے لگا۔ جو ہی وہ آگے آیا اس نے لاٹھی اٹھائی، ناگ نے اسے ڈس دیا اور گاؤں کی طرف چل دیا۔ گاؤں کے باہر جا کر اس نے انسان کی شکل اختیار کی اور مسجد میں آ کر رک گیا۔ اتنے میں وہاں شور مچ گیا کہ بیوہ عورت مہری کے اکلوتے بیٹے گوہر کو سانپ نے ڈس دیا۔ عورت کی چیخ و پکار سے آسمان ہل رہا تھا۔ گوہر کی لاش پائی پر ڈال کر مسجد کے باہر رکھ دی گئی اور اس کی ماں سینہ پیٹ رہی تھی اور بین کر رہی تھی۔ ناگ سے یہ منظر نہ دیکھا گیا، جلدی سے آگے بڑھ کر بولا، اس کو کس قسم کے سانپ نے ڈسا ہے؟ وہی عورت جو وہاں کھیتوں میں موجود تھی بولی، کالا ناگ تھا، اس نے پھن پھیلا رکھا تھا۔ ناگ نے کہا، گھبراؤ نہیں ماں، تمہارا بچہ اچھا ہو جائے گا۔ عورت نے ناگ کے پیر پکڑ لیے۔ خدا کے لیے میرے بچے کو اچھا کر دو، میں ساری زندگی تیری جوتیاں سیدھی کرتی رہوں گی، تیرے پاؤں دھوتی رہوں گی۔ ناگ نے کہا، خدا سے دعا کرے، میں کوشش کرتا ہوں۔ ناگ نے یوں ہی ایک بجھا ہوا سیاہ کوئلہ منگوایا اور اس پر کچھ پڑھ کر گوہر کی آنکھوں پر رکھ دیا۔ پھر جھک کر جہاں اس نے خود کاٹا تھا وہاں منہ رکھ کر زہر باہر نکال کر تھوک دیا۔ تھوڑی دیر بعد نوجوان نے آنکھیں کھول دی۔ لو اماں، تیرا بیٹا خدا کے فضل سے اچھا ہو گیا۔ عورت اپنے بیٹے سے لپٹ گئی، پھر اس نے ناگ سے کہا، بیٹا خدا تیری عمر لمبی کرے، تو نے میرے بیٹے کی جان بچائی، میں حشر کے دن خدا کے آگے تیری بخشش کی سفارش کروں گی۔ ناگ پاگل خانے میں۔ ناگ کا سارے گاؤں میں شور مچ گیا، ہر کوئی اسے مسجد میں دیکھنے آ رہا تھا۔ 2 روز ناگ اس گاؤں میں رہا، اسے امبر اور ماریا کی کوئی خبر نہیں تھی۔ اتنا اسے یقین تھا کہ وہ دونوں ضرور بچ گئے ہوں گے اور اسی علاقے میں کسی جگہ پہنچ گئے ہوں گے۔ ناگ جس گاؤں میں ٹھہرا ہوا تھا وہ ملک پاکستان کے دریائے سندھ کے کنارے آباد تھا۔
नाग ने वहां से चले जाने का फैसला किया और एक रोज रात को वहां से निकलकर एक करीबी रेलवे स्टेशन पर आ गया। स्टेशन वीरान पड़ा था, रात हल्की हल्की खुनक थी, एक लैंप जल रहा था। काफी देर बाद ट्रेन आई और नाग इसमें सवार हो गया। सारी रात गाड़ी छोटे छोटे स्टेशनों पर रुकती चले गई। सुबह को गाड़ी एक बड़े शहर पहुंच गई। नाग ने एक आदमी से पूछा तो इसने बताया कि इस शहर का नाम मुल्तान है। ये काफी बड़ा शहर था। यहाँ से गाड़ी चली तो टिकट चेक करने वाला अंदर आ गया। उसने नाग से टिकट मांगा। नाग ने कहा मेरे पास पैसे नहीं है इसलिए टिकट नहीं खरीदा। चेकर ने कहा मैं तुम्हें रेलवे पुलिस के हवाले कर दूंगा, नहीं तो पैसे निकालो, जुर्माने के साथ टिकट के पैसे दो। नाग बोला भाई क्या जो दिया के पैसे नहीं है, अगर होते तो जरूर लेता, टिकट कहाँ से कोई 1,000 रुपए में आता है। चेकर ने गुस्से में आकर कहा एक बगैर टिकट के सफर करते हो और ऊपर से डोंस दिखाते हो, मैं अगले स्टेशन में तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूंगा। नाग ने इसकी तरफ गौर से देखा, तुम मुझे पुलिस के हवाले करोगे तो मैं तुम्हें मौत के हवाले कर दूंगा। इसके साथ ही नाग ने जोर की फनकार मारी। चेकर डर कर परे हट गया। डिब्बे में बैठे हुए दूसरे लोगों ने भी फनकार सुनी। अगरचे नाग का चेहरा इंसानी था मगर उसकी फनकार बिल्कुल सांप जैसी थी। वो सारे डर गए। चेकर अगले स्टेशन पर चुपके से उतर गया। नाग से फिर किसी ने कोई बात ना की। वो लाहौर पहुंचकर गाड़ी से उतर गया। इस शहर की नाग ने बड़ी तारीफ सुनी थी। वो स्टेशन से बाहर आया तो वहां भी चेकर ने उससे टिकट मांगा। नाग ने वही जवाब दिया कि पैसे नहीं थे इसलिए टिकट नहीं खरीदा। चेकर ने उसे पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस वालों ने इसका चालान करके इसे हवालात में बंद कर दिया क्योंकि नाग के पास जुर्माना अदा करने के पैसे भी नहीं थे। नाग बड़ा परेशान हुआ कि अच्छा लाहौर की सैर करने आए हैं कि आते ही जेल की हवा खानी पड़ी। इसने सलाखों के पीछे से एक सिपाही को आवाज दी और कहा भाई मुझे यहाँ से जाने दो, मैं वादा करता हूँ कि जिस वक्त भी पैसे होंगे मैं आकर जुर्माना अदा कर दूंगा। सिपाही ने कहका लगाकर कहा बक बक ना करो। नाग खामोश होकर बैठ गया। सारा दिन सारी रात वो हवालात में बंद रहा। वो तंग आ गया। जो कोई भी आता इसका मजाक उड़ाता, इसे बुरा भला कहता। दूसरी शाम को नाग ने वहां से निकलने का फैसला किया। उसने अपनी शक्ल बदली और सांप बनकर हवालात से बाहर आ गया। बाहर आते उसने फिर से इंसानी शक्ल इख्तियार की और शहर की सड़कों पर सैर करने लगा। खुदा जाने पीछे पुलिस वालों का क्या हाल हुआ होगा। बहरहाल नाग शहर की जगमगाती सड़कों पर सैर करता रहा। सैर करते करते वो एक बहुत आलीशान होटल के आगे पहुंच गया। नाग ने सोचा इस शानदार होटल में रात बसर करनी चाहिए। वो होटल के घूमते हुए शीशों वाले दरवाजे से निकलकर होटल के बड़े हॉल में आ गया। यहाँ चंद एक गैर मुल्की औरतें और मर्द बैठे थे। बीच में एक सपेरा सांप की पटारी आगे रखे बीन बजा रहा था। नाग भी उनके करीब जाकर बैठ गया। होटल के मुलाजिम ने जब नाग के मामूली से कपड़े देखे तो करीब आकर पूछा तुम कौन हो, किससे मिलना चाहते हो। नाग ने मुस्कुराकर कहा मैं अपने दोस्त का इंतजार कर रहा हूँ, इसने मुझे यहाँ का वक्त दे रखा है। होटल का मुलाजिम वापस चला गया मगर उसकी तसल्ली ना हुई। इतने में सपेरे ने पटारी का मुंह खोल दिया। एक जबरदस्त सांप ने पटारी में से मुंह बाहर निकाला और जल्दी से फिर मुंह अंदर डाल लिया। सपेरे ने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह से सांप बाहर निकले मगर सांप बाहर निकलने का नाम नहीं ले रहा था। वो कैसे निकलता बाहर? बाहर तो नाग बैठा इसे तक रहा था। सपेरा परेशान हो गया। आखिर इसने पटारी को उलट दिया। सांप करीन पर गिरा और जलेबी बनकर सिमट कर बैठ गया जैसे मर गया हो। ना हिलता था ना गर्दन ऊपर उठाता था। सपेरा बड़ा हैरान था आखिर बात क्या है, आज सांप को क्या हो गया है। लोग भी दिलचस्पी से ताक रहे थे कि ये सांप क्या खा गया है कि हिलता जुलता नहीं है। सपेरे ने कसियाना सा होकर कहा साहब सांप को सर्दी लग गई है, अभी होश में आ जाता है। इसे बड़ी गर्मजोशी के साथ बीन पर जानी शुरू कर दी। वो साथ साथ सांप को छेड़े जा रहा था मगर सांप को जैसे वाकई सांप सूंघ गया था। क्या मजाल है कि अपनी जगह से जरा भी हिल जाता। बस इसी तरह से सन्नाटे में दम साधे गुमसुम पड़ा था। नाग ने यह सारा तमाशा बड़े मजे से देखा। जब सांप अपनी जगह से बिल्कुल ना हिला और गैर मुल्की सियाह भी उठकर जाने लगे तो नाग सपेरे से कहा तुम्हारा सांप मेरी वजह से अपनी जगह से नहीं हिल रहा, वो मेरे डर के मारे खौफजदा हो गया है। सपेरे ने पहली बार नाग की तरफ पलट कर देखा और चिढ़कर बोला क्यों, तुम कोई नाग देवता हो? नाग ने मुस्कुराकर कहा हाँ मैं नाग देवता हूँ, नहीं तो अपने सांप से पूछ लो। अब जो सपेरे ने गौर से नाग को देखा तो इसकी आंखों में से एक बड़ी पुरस्कार से चमक नजर आई। वो कुछ घबरा गया। नाग उठकर आगे आ गया। वो कलीन पर गैर मुल्की सियाहों के पास बैठ गया। इसने सांप की तरफ उंगली का इशारा करके कहा उठो मेरी तज़ीम करो। नाग का इतना कहना था कि सांप अपनी जगह से हिला और कलीन पर डींगता हुआ नाग के कदमों में आ गया और अपना सर इसके कदमों में रख दिया। सियाह दंग रह गए। सपेरे के हाथ से बेन गिर पड़ी। बेड़े और होटल के दूसरे लोग ताज्जुब से तमाशा देखने लगे। नाग ने कहा अब तुम्हारी पटारी के दूसरे सांप भी इसी तरह मुझे आकर सलाम करेंगे। नाग ने इशारा करते हुए कहा सब सांप आ जाएं। सपेरे के पास 6-7 पटारियां थी। इनमें से सारे के सारे सांप निकलकर नाग के आगे सर बसजूद हो गए। ये तमाशा इतना दिलचस्प था कि लोग दम बखुद हो गए। सपेरे ने नाग के पैर पकड़ लिए। मुर्शीद मुझे कुछ सिखाया जाए। नाग ने कहा मैं कोई जादूगर नहीं हूँ, मैंने तो यूं ही सांपों को काबू में करने का कहीं से फन सीख लिया है और बस।
وہاں ایک امیر آدمی بھی بیٹھا تھا جو ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا۔ وہ ناگ کو اپنے ساتھ کمرے میں لے گیا۔ اس نے ناگ کی خدمت کرنی چاہی۔ ناگ نے کہا، خدمت کی کوئی ضرورت نہیں مجھے، میں صرف اس کمرے میں 2-3 راتیں بسر کرنا چاہتا ہوں، تم دوسرے کمرے میں چلے جاؤ۔ امیر آدمی ہاتھ باندھ کر بولا، حضور آپ شوق سے یہاں رہے، میں دوسرے کمرے میں چلا جاتا ہوں۔ ناگ رات کو ہوٹل کے کمرے میں آ جاتا، صبح کو لاہور شہر کی سڑکوں پر گھوم پھر کر امبر اور مایا کی تلاش میں لگا رہتا۔ تیسری رات امیر آدمی نے ناگ سے کہا، حضور سانپوں کو قابو کرنے کا گڑ مجھے بھی سکھا دے۔ تم سیکھ کر کیا کرو گے؟ سانپ پالو گے؟ ناگ کے پوچھنے پر وہ شخص بولا، حضور سنا ہے کہ سانپ دولت کے خزانے پر پہرا دیتے ہیں، میں سانپ کی مدد سے دولت پیدا کروں گا۔ وہ کس لیے؟ تم تو پہلے سے کافی امیر ہو۔ اس آدمی نے اپنا سر ناگ کے ہاتھوں پر رکھ کر کہا اور سسکیاں بھرتے ہوئے بولا، میں تباہ ہو چکا ہوں بھائی، میں لاکھوں کے قرضوں میں پھنسا ہوا ہوں، لاکھوں روپے سرکار کو دینے ہیں، کارخانہ گروی پڑا ہے، میری کوٹھی پر بھی بینک والوں کا قبضہ ہے، میں اگر 10 لاکھ روپے حاصل نہ کر سکا تو میرے بچے جو اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں تباہ ہو جائیں گے، میں خودکشی کر لوں گا۔ ناگ نے کہا، اگر تمہیں 10 لاکھ روپے مل بھی جائیں تو پھر بھی تم وہی پرانی زندگی شروع کرو گے، 6 سال بعد پھر تمہاری یہی حالت ہوگی۔ اس نے کہا، نہیں نہیں، ایسا پھر کبھی نہیں ہوگا، اس سارے قرضے کو ادا کر کر اپنا کارخانہ اور کوٹھی واپس لے لوں گا اور شریف آدمیوں کی طرح سے زندگی بسر کروں گا۔ ناگ سوچ میں پڑ گیا، بولا، میں تمہیں تمہارے اسی ملک کے کسی بینک سے 10 لاکھ روپے لا کر دے سکتا ہوں، اس کے بعد انہیں سنبھالنا تمہارا کام ہے، کیا تمہیں منظور ہے؟ امیر آدمی بولا کہ میں سنبھال لوں گا، مجھے منظور ہے۔ ناگ نے کہا، اچھا کل دیکھا جائے گا، کل تم اس کمرے سے باہر نہ جانا۔ دوسرے دن ناگ نے امیر آدمی کو کمرے میں ہی رہنے کو کہا اور خود ہوٹل سے باہر آ گیا۔ وہ سیدھا ایک بینک میں پہنچا۔ اس نے دیکھا کہ خزانچی جنگلے کے پیچھے صندوقوں کے پاس بیٹھا نوٹوں کی بنڈل نکال کر باہر رکھ رہا تھا۔ ناگ تیزی سے اندر چلا گیا، چوکیدار نے اسے روکا تو وہ ایک دم سے جون بدل کر شیر کی شکل میں آ گیا۔ اس قدر خوفناک انداز میں دیا کہ بینک خالی ہو گیا، کچھ لوگ بے ہوش ہو کر گر پڑے، خزانچی بھی بے ہوش پڑا تھا۔ ناگ نے جلدی سے نوٹوں کے بنڈل اٹھا لیا اور لے کر بینک سے باہر نکلا اور پھر ایک بلڈنگ کی چھت پر چڑھ گیا۔ نیچے سارا شہر اکٹھا ہو گیا، شور مچ گیا کہ شیر نے بینک پر حملہ کر دیا ہے، چڑیا گھر کا شیر آزاد ہو گیا ہے۔ ناگ نے بلڈنگ کی چھت پر سے ہی شکل بدلی اور وہ باز بن گیا۔ اس نے نوٹوں کے بنڈل سینے سے لگا رکھے تھے، اڑتا ہوا ہوٹل کی چھت پر آ گیا۔ یہاں اس نے پھر سے انسان کی شکل اختیار کی اور اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کا ساتھی انتظار کر رہا تھا۔ لو تمہارے روپے، اب انہیں سنبھالو۔ امیر آدمی نے روپے دیکھے تو اس کے ہوش اڑ گئے، خوشی سے رقص کرنے لگا۔ اس نے گنے تو پورے 10 لاکھ روپے تھے۔ ناگ اسی روز وہاں سے چلا گیا۔ پولیس بھی ڈاکو کی تلاش میں تھی۔ امیر آدمی نے جو ہی ایک نوٹ چلانے کی کوشش کی، اسے گرفتار کر لیا گیا۔ اس سے باقی ساری دولت برآمد ہو گئی۔ اس نے عدالت میں بیان کر دیا کہ اس کو یہ نوٹ بک ایک ایسے آدمی نے لا کر دیے تھے جو جادو کے زور سے سانپوں پر قبضہ کر لیتا تھا۔ بینک والوں نے بھی کہا کہ بینک میں ایک شیر نے ڈاکہ ڈالا تھا، مگر اس شخص سے سارے نوٹ برآمد ہو گئے تھے، چنانچہ اسے سزا ہو گئی۔ ناگ کو اس شہر لاہور میں گرمی لگی تو اس نے سوچا شملہ چلا جائے۔ بس وہ ایک سیاح کے دفتر میں آ گیا۔ اس نے دفتر کے ڈائریکٹر سے پوچھا، میں شملے جانا چاہتا ہوں، کیا کروں؟ ڈائریکٹر نے کہا کہ آپ کس ملک کے رہنے والے ہیں؟ ناگ نے کہا، ساری دنیا میرا شہر ہے۔ آپ کے پاس پاسپورٹ کس ملک کا ہے؟ ناگ نے کہا، میرے پاس کسی ملک کا پاسپورٹ نہیں ہے۔ ڈائریکٹر بڑا پریشان ہوا کہ یہ کس پاگل سے پالا پڑ گیا ہے۔ سر کھجا کر بولا، تو پھر آپ ایسا کریں کہ یہاں سے ابھی 4 نمبر بس گزرے گی، آپ اس میں سوار ہو جائیں، وہ آپ کو شملے پہنچا دے گی۔ ناگ بڑا خوش ہوا، ڈائریکٹر سے ہاتھ ملا کر باہر آ گیا اور بس اسٹاپ پر کھڑے ہو کر 4 نمبر بس کا انتظار کرنے لگا۔ اتنے میں بس آ گئی دوسرے مسافروں کے ساتھ، وہ بھی سوار ہو گیا۔ ٹکٹ چیک کر آیا تو ناگ نے کہا، مجھے شملہ جانا ہے، کہاں اتروں؟ چیکر سمجھ گیا کہ گرمی کی وجہ سے اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ اس نے باہر کھانے کے سٹاپ پر ناگ کو اتار دیا اور سامنے پاگل خانے کی بلڈنگ کی طرف اشارہ کر کر بولا، یہ ہے شملہ۔ ناگ پاگل خانے کے بڑے گیٹ پر آ گیا۔ چوکیدار سے بولا، کیا شملہ یہی ہے؟ چوکیدار نے کہا ناگ سے کہ تم شملے سے باہر کیسے چلے گئے؟ ناگ بولا، میں تو کبھی اندر ہی نہیں گیا۔ چوکیدار کہنے لگا، تو پھر آ جاؤ اندر، تمہیں شملے کی سیر کروائیں۔ ناگ پاگل خانے کی عمارت میں داخل ہو گیا۔ 6-7 آدمیوں نے اسے زبردستی پکڑ کر 6-7 آدمیوں نے اسے زبردستی پکڑ کر ایک کوٹری میں کر دیا۔ وہ لاکھ چلاتا رہا کہ میں پاگل نہیں ہوں، مگر اس کی کسی نے نہ سنی۔ اب اسے پتا چل گیا کہ یہ شملہ نہیں بلکہ پاگل خانہ ہے۔ ان لوگوں نے اسے پاگل خانے میں بند کر دیا ہے۔ ایک پاگل نے ناگ کی چیخ سنی تو کوٹری کی سلاخوں کے پاس آ کر بولا، میں ابھی پاگل نہیں ہوں، میرے رشتہ دار نے میری جائیداد پر قبضہ کرنے کے لیے مجھے زبردستی پاگل بنا کر یہاں قید کروا دیا ہے۔
नाग ने गौर से इस नौजवान को देखा। खूबसूरत आंखों वाला नौजवान था। नाग समझ गया कि ये नौजवान पागल नहीं है। दोनों की दोस्ती हो गई। वो वाकई पागल नहीं था। इसकी लाखों रुपए की जायदाद थी। माँ बाप मर गए थे। कोई सगी बहन भाई नहीं था। लाखों रुपए की जायदाद उसे मिलने वाली थी। चाचा ने उसे जबरदस्ती पागल साबित कर दिया था। डॉक्टर को रिश्वत दी और इसे पागल बनाकर पागल खाने बंद कर दिया और अब सारी जायदाद को हड़प करने की तैयारियां करने लगा। नाग ने कहा, फिक्र ना करो, मैं तुम्हें यहाँ से फरार करने में मदद दूंगा। हम दोनों यहाँ से निकल भागेंगे। इस नौजवान का नाम इलाही बख्श था। उसने कहा, यहाँ से निकलना बहुत मुश्किल है नाग। कभी कोई पागल यहाँ से भाग नहीं सका। नाग ने कहा, पागल नहीं भाग सका ठीक है, मगर हम तो पागल नहीं हैं, हम फरार हो सकते हैं। चुनाचा एक रात जबकि आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे, नाग ने इलाही बख्श को जगाकर कहा, मैं नीचे जाकर दीवार के ऊपर रस्सा फेंकूंगा, तुम इस रस्से से लटक कर नीचे आ जाना। इलाही बख्श ने पूछा, पागल तो नहीं हो गए हो क्या? तुम नीचे कैसे जाओगे? नाग को ख्याल ही नहीं रहा था कि इलाही बख्श ये सवाल जरूर पूछेगा। नाग ने यूं ही कह दिया, यार किसी तरह से चला ही जाऊंगा, तुम्हें इससे क्या? तुम्हें आम खाने से गर्ज है या पेड़ गिनने से? बस तुम छत पर चढ़कर मेरा इंतजार करो, मैं नीचे से रस्सा फेंकूंगा। नाग बरामदे से बाहर निकल गया। इलाही बख्श सोचने लगा, कहीं सचमुच ये शख्स पागल तो नहीं है। बातें तो पागलों जैसी ही करता है। भला ये नीचे कैसे जाएगा? उसे क्या मालूम था कि नाग तो पागल खाने की दूसरी मंजिल से उतरकर नीचे पहुंच भी गया था। उसने दफ्तर के एक स्टोर रूम से रस्सा निकाला, इसके आगे आंकड़ा पंसाया और पागल खाने की दीवार के पीछे खड़े होकर छत पर रस्सा फेंक दिया। रस्से का आंकड़ा छत के दोकश के साथ जाकर अटक गया। नाग ने जोर लगाया, रस्सा तन गया था। उसने सीटी बजाई। इलाही बख्श तैयार छत पर बैठा था। उसने रस्से के साथ नीचे उतरना शुरू कर दिया। समझ गया ये नाग बला का आदमी है और पागल बिल्कुल नहीं है, बल्कि दूसरों को पागल करने वाला है। इलाही बख्श नीचे उतर आया। नाग ने कहा कि अब चलो तुम्हारे गांव की तरफ चलते हैं। इलाही बख्श बोला, नहीं यार, वहां जाकर मैं क्या करूंगा? वहां गया तो मेरा चचा मुझे कत्ल कर देगा। नाग ने कहा, अगर तुम्हारे जाते ही तुम्हारे चचा को सांप डस ले और वो मर जाए तो क्या ख्याल है? इलाही बख्श कहने लगा, क्या तुम सांप उसकी तरफ छोड़ोगे? चाहे जो कुछ करूं तुम्हें इसे क्या? बहरहाल तुम्हारे चचा का कत्ल का इल्जाम तुम पर नहीं आएगा। भाई चाहे जो कुछ करो, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं। हर हाल में अपने गाँव जाकर अपनी जमीनों पर बाकी जिंदगी बसर करना चाहता हूँ। तुम फिक्र ना करो, मैं इस शख्स से इंतकाम लेना चाहता हूँ जिसने एक शरीफ इंसान को जायदाद के लालच में जबरदस्ती पागल बनाकर पागल खाने भिजवा दिया और यूं एक नौजवान की सारी जिंदगी बर्बाद करने की कोशिश की। नाग ने इलाही बख्श को साथ दिया और सीधा रेलवे स्टेशन पर आ गया। यहाँ से उसे बस मिल गई। रातों रात वो सफर तय कर सुबह के वक्त अपने गाँव को जाने वाली सड़क पर उतर गए। यहाँ से इलाही बख्श का गाँव 3 कोस के फासले पर था। अभी दिन की रोशनी पूरी तरह से नहीं फैली थी। खेतों में हल्का हल्का अंधेरा था। नाग ने इलाही बख्श से पूछा, तुम अपने चचा के घर जाओ, इससे मिलो, मैं इसी जगह किसी सांप को बेच दूंगा। सारे लोगों के सामने तुम्हारे चचा को सांप डसेगा, इसलिए किसी को तुम पर शक नहीं होगा कि तुमने इसे कत्ल किया है। ठीक है, मैं चचा के घर जाता हूँ। इलाही बख्श सीधा अपने चचा के घर गया। चचा ने उसे देखकर ताज्जुब से कहा, तुम पागल खाने से कैसे भाग आए? इलाही बख्श ने कहा, डॉक्टर ने लिख दिया कि मैं पागल नहीं हूँ, इसलिए मुझे छुट्टी मिल गई। चचा घबरा कर उठा। उसने इलाही बख्श को मारना शुरू कर दिया। कमीने, तू पागल है, तू हरगिज यहाँ नहीं आ सकता, मैं तुम्हें मारकर खत्म कर दूंगा। इतने में गाँव के दूसरे लोग भी जमा हो गए। उन्होंने चचा को बहुत रोका, मगर वो इलाही बख्श को मारता चला गया। अब नाग की बारी थी। उसने दरख्तों के नीचे खड़े खड़े गहरा सांस लेकर सियार छोटे सांप का रूप बदला और इलाही बख्श के चचा को पीछे से आकर उसने डस दिया। लोगों ने शोर मचाया, सांप सांप, मगर नाग वहां से निकलकर गायब हो चुका था। थोड़ी देर बाद नाग इंसान की शक्ल में वहां आ गया। चचा की लाश चारपाई पर पड़ी थी। नाग ने इलाही बख्श को एक तरफ ले जाकर कहा, लो भाई, मैंने अपना काम कर दिया, अब तुम जानो और तुम्हारा काम, मैं जा रहा हूँ। इस रोज नाग वहां से चला आया। अब इसके दिल में शिमला देखने की ख्वाहिश फिर उठी। इसे पता चला कि जब तक उसके पास वो बड़ा पासपोर्ट नहीं होगा, इसे बॉर्डर क्रॉस नहीं करने दिया जाएगा। पासपोर्ट इसका नहीं बन सकता था, वीजा उसे नहीं मिल सकता था। नाग ने फैसला किया कि वो बगैर पासपोर्ट वीजे के हिंदुस्तान में दाखिल हो जाएगा और शिमला जरूर देखेगा। उसने हिंदुस्तान को जाने वाली सड़क पर चलना शुरू कर दिया। शाम हो गई। नाग ने सोचा कि रात इसी जगह बसर की जाए और सुबह बॉर्डर क्रॉस किया जाए। चुनांचे रात बसर करने के लिए वो एक सरहदी गांव में आ गया। यहाँ एक मस्जिद में उसने रात गुजारी। सुबह उठकर इसने एक देहाती से पूछा, मैं भारत जाना चाहता हूँ, बॉर्डर कहाँ से क्रॉस करूं? देहाती ने उसे खबरदार करते हुए कहा, बगैर पासपोर्ट के बॉर्डर क्रॉस करोगे तो पुलिस वाले तुम्हें गोली मार देंगे, ऐसा करना जुर्म है। नाग पहले तो सोच में पड़ गया, ये क्या मुसीबत आन खड़ी है ये पासपोर्ट की। पासपोर्ट तो
ساری زندگی نہیں بنوا سکتا تو پھر اڑ کر ہی بارڈر کراس کرنا چاہیے۔ بس وہ وہاں سے چل کر ایک ایسی جگہ پہنچا جہاں ایک نہر بہہ رہی تھی۔ ناگ نے پرندے کا روپ بدلا اور اڑ کر بھارت کی زمین پر پہنچ گیا۔ نیچے ایک سڑک جا رہی تھی۔ ناگ سڑک کنارے اتر آیا اور انسان کی شکل میں آ کر بس میں سوار ہو کر امرتسر پہنچ گیا۔ یہ کافی بڑا شہر تھا۔ ریلوے اسٹیشن کے پاس بس کھڑی تھی۔ رش بہت زیادہ تھا۔ ٹکٹ والا اس تک نہ آیا۔ ناگ بس سے نیچے اتر آیا۔ اس نے ایک سکھ سے پوچھا شملہ کی بس کہاں سے ملے گی سردار جی؟ سکھ نے کہا یہاں سے شملے کی کوئی بس نہیں جاتی، تمہیں ریل گاڑی میں امبالے شہر تک سفر کرنا پڑے گا، وہاں سے کالکا جانے والی ٹرین ملے گی، کالکا سے شملے کی گاڑی میں سوار ہوا جا سکتا ہے۔ ناگ ریلوے اسٹیشن پر آ گیا۔ یہاں پہنچ کر اس نے خیال کیا کہ اس کے پاس تو 1 روپیہ بھی نہیں ہے، پھر وہ سفر کیسے کرے گا؟ یہاں تو قدم قدم پر پیسوں کی ضرورت تھی۔ اس نے سوچا کہ پہلے روپیوں کا اور کپڑوں کا انتظام ہونا چاہیے۔ وہ ریلوے اسٹیشن سے نکل کر شہر میں آ گیا۔ اب وہ کسی ویرانے کی تلاش میں تھا جہاں وہ اس علاقے کے شیش ناگ کو بلوا کر اسے دولت حاصل کرے اور کچھ کپڑے وغیرہ خریدے۔ ریلوے اسٹیشن والی سڑک پر سے گزر کر شہر میں داخل ہو جاتی تھی۔ ناگ شہر کی طرف نہیں جانا چاہتا تھا۔ وہ کمپنی باغ کی طرف آ گیا۔ یہاں سے نکل کر وہ ایک ویرانے میں آ گیا۔ اسے دور ایک مندر دکھائی دیا۔ مندر چھوٹا سا تھا۔ ناگ مندر کے دروازے پر آیا تو دیکھا کہ ایک سادھو باہر بیٹھا آنکھیں بند کیے عبادت کر رہا ہے۔ ناگ اس کے قریب سے گزر کر مندر میں آ گیا۔ یہاں کچھ عورتیں بت کے آگے بیٹھی پوجا کر رہی تھیں۔ ناگ مندر کے پچھواڑے سے ہوتا ہوا درختوں کی جانب چلا گیا۔ یہاں دوسرا کوئی شخص نہیں تھا۔ ناگ نے گہرا سانس لے کر سانبوں کی آواز میں شیش ناگ کو پکارا۔ چند لمحوں کے بعد شیش ناگ زمین پر رینگتا ہوا اس کے پاس آ کر جھک گیا اور بولا کیا حکم ہے میرے آقا؟ ناگ نے کہا مجھے کچھ دولت کی ضرورت ہے، جلدی سے کہیں سے لا کر دو۔ جو حکم میرے آقا۔ اتنا کہہ کر شیش ناگ واپس چلا گیا۔ جب واپس آیا تو منہ میں ایک سرخ یاقوت لیے ہوئے تھا۔ ناگ یاقوت لے کر شہر کے سرافہ بازار میں آ گیا۔ ایک دکان پر ایک جوہری تھا۔ ناگ نے اسے جا کر یاقوت دکھایا۔ یاقوت بڑا قیمتی تھا اور امرتسر کے نیچے دفن پرانے بادشاہوں کے زمانے کا تھا۔ جوہری کی آنکھیں کھل گئیں۔ وہ اس یاقوت کو بڑی آسانی سے 1 لاکھ روپے کے عوض فروخت کر سکتا تھا۔ اس نے ناگ کو سر سے پاؤں تک دیکھا، سمجھ گیا کہ چور ہے اور یاقوت کہیں سے چوری کر لایا ہے۔ کتنے پیسے دے دوں اس کے؟ تم ہی بتاؤ۔ جوہری بولا یاقوت اتنا قیمتی نہیں ہے، اس قسم کے پتھر آج کل مارکیٹ میں عام ہے، بہرحال تمہیں اس کے 5,000 روپے دوں گا، لاؤ جلدی کرو۔ جوہری بڑا خوش ہوا، بڑا سستا سودا طے ہو گیا تھا۔ ناگ 5,000 روپے لے کر دوسرے بازار میں آ گیا۔ یہاں اس نے نئے کپڑے نئے بوٹ خرید کر پہنے، کچھ باقی روپے جیب میں ڈالے اور ریلوے اسٹیشن پر آ گیا۔ راستے میں ایک سکھ مل گیا جس سے اس نے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ ناگ نے کہا مصر سے آیا ہوں، پردیسی ہوں، شملہ جا رہا ہوں۔ سکھ CID کا آدمی تھا، وہ برابر ناگ کے پیچھے لگا ہوا تھا۔ ناگ کی باتوں سے سکھ کو تسلی نہ ہوئی، کہنے لگا تمہیں میرے ساتھ تھانے چلنا ہوگا۔ وہ کیوں؟ ناگ نے تعجب سے پوچھا۔ سکھ بولا کہ اس لیے کہ تم مجھے جاسوس لگتے ہو، پاکستانی جاسوس۔ ناگ نے کہا جاؤ بھائی اپنا کام کرو، میں جاسوس نہیں ہوں، میں تو ایک سیاح ہوں اور شملہ دیکھنے آیا ہوں۔ تمہارا پاسپورٹ ویزا کہاں ہے؟ دکھاؤ۔ ناگ بولا میرے پاس تو نہ پاسپورٹ ہوتا ہے نہ تصویر۔ تو پھر چپکے سے میرے ساتھ تھانے چلو، اگر بھاگنے کی کوشش کی تو گولی مار دوں گا۔ ناگ نے سوچا یہ کیا مصیبت آ گئی ہے۔ اس نے سکھ سے کہا بھائی اگر تم چاہو تو میں تمہیں 1,000 روپیہ ابھی دیے دیتا ہوں، تم مجھے جانے دو۔ سکھ نے کہا 2,000 لوں گا، منظور۔ ناگ نے سکھ کو 2,000 روپے نکال کر ادا کیا اور ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر بیٹھ کر امبالہ جانے والی گاڑی کا انتظار کرنے لگا۔ یہ گاڑی وہیں سے تیار ہوتی تھی۔ گاڑی پلیٹ فارم پر آ کر لگ گئی۔ دوسرے مسافر برادر اس میں سوار ہونے لگے۔ ناگ بھی ایک ڈبے میں سوار ہو گیا۔ اس کا ٹکٹ وہ خرید چکا تھا۔ گاڑی سفر پر روانہ ہو گئی۔ امرتسر شہر سے گاڑی آگے نکل گئی۔ بہوپت ڈاکو امرتسر سے آگے جالندھر شہر آ گیا۔ یہاں سے گاڑی چلی تو لدھیانہ اور پھر امبالہ شہر آ گیا۔ گاڑی پلیٹ فارم پر پہنچ کر رک گئی۔ ناگ بھی دوسری سواریوں کے ہمراہ نیچے اتر آیا۔ وہ لوگوں کو دیکھتا بھی چاہتا تھا کہ شاید کہیں امبر یا ماریا سے ملاقات ہو جائے۔ اسٹیشن پر بڑا رش تھا۔ اس نے معلوم کیا کہ کالکا جانے والی ٹرین کہاں پر آ کر رکتی ہے۔ ناگ وہاں آ گیا۔ یہاں ایک ٹرین پہلے سے تیار کھڑی تھی۔ وہ ٹرین میں سوار ہو گیا۔ کالکا پہن کر اس نے چھوٹی لائن والی گاڑی پکڑی اور اس میں سفر کرتے شملہ آ گیا۔ بڑا خوبصورت پہاڑی علاقہ تھا، موسم خوشگوار تھا۔ ناگ نے محسوس کیا کہ آدمی جالندھر ریلوے اسٹیشن سے اس کا پیچھا کر رہا ہے، جہاں وہ جاتا ہے وہ بھی وہاں آ جاتا ہے۔ اس وقت بھی وہ شخص ناگ کے پیچھے پیچھے چلا رہا تھا۔ شملے کی مال روڈ پر بڑی رونق تھی۔ ناگ سب سے پہلے ایک ہوٹل میں گیا۔ وہاں اس نے کمرہ کرائے پر لیا۔ سامان اس کے پاس کچھ نہیں تھا، بستر وغیرہ اس کو ہوٹل کی صرف
سے ہی مل گیا تھا۔ اس نے کھانا کھایا اور کچھ دیر آرام کیا اور پھر سیر کرنے شملے کی وادی میں نکل گیا۔ ایک جگہ پہاڑی کے عقب میں چڑھ کر درختوں کی قطاریں چلی گئی تھیں۔ ناگ بھاگ کر ایک کوٹھی کے برآمدے میں چھپر تلے آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ آدمی بھی وہاں آ گیا۔ ناگ کی طرف وہ برابر گھور کر دیکھ رہا تھا۔ یہاں تنہائی تھی۔ وہ آدمی ناگ کے قریب آ کر بولا، آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ ناگ نے مسکرا کر کہا، تم کہیں CID کے آدمی تو نہیں ہو؟ وہ آدمی ایک دم سے سنجیدہ ہو گیا۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ ناگ بولا، مطلب یہ کہ تم جلندھر سے میرا پیچھا کر رہے ہو۔ صاف ظاہر ہے کہ تمہیں مجھ پر شک ہے اور تم CID کے آدمی ہو، مگر میں خطرناک آدمی نہیں ہوں۔ میں تو ایک سیاح ہوں اور مصر کا رہنے والا ہوں۔ اگر تم مجھ سے پاسپورٹ طلب کرو گے تو وہ میرے پاس بالکل نہیں ہے۔ CID والا حیرانی سے ناگ کو تکنے لگا۔ یہ کیسا آدمی ہے کہ ایک غیر ملک میں غیر پاسپورٹ کے بغیر پاسپورٹ کے سفر کر رہا ہے؟ اس نے کہا، اگر تمہارے پاس پاسپورٹ نہیں تو کیا ہوا میں بھی بغیر پاسپورٹ کے سفر کر سکتے ہو؟ وہ مسکراتا ہوا چلا گیا۔ بارش تھم گئی تھی۔ ناگ نے خیال کیا کہ یہ آدمی خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ وہ واپس ہوٹل میں آ گیا۔ شام کو اچانک کسی نے دروازہ دردرایا۔ دروازہ کھولو، جلدی کرو نہیں تو ہم دروازہ توڑ دیں گے۔ ناگ نے جلدی سے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ باہر پولیس کا پورا دستہ بندوقیں لیے کھڑا تھا۔ اپنا پاسپورٹ دکھاؤ، سکھ تھانے دار نے حکم دیا۔ ناگ نے کہا کہ پاسپورٹ تو میرے پاس نہیں ہے۔ تو پھر ہمارے ساتھ چلو۔ سپاہی ناگ کو تھانے لے گئے۔ وہاں جا کر انہوں نے اسے حوالات میں بند کر دیا۔ ناگ نے تھانے دار سے کہا، سردار جی مجھے کیوں پریشان کر رہے ہیں؟ چھوڑ دے، میں تو شملے کی سیر کرنے آیا ہوں۔ سیر کر کر ہی چار آ جاؤں گا اور تم لوگ مجھے قید نہیں کر سکتے۔ تھانے دار نے ناگ کے منہ پر زور سے تماچا مارا۔ ناگ بوکھلا گیا۔ اس کے دانتوں سے خون بہنے لگا۔ وہ نیچے گر پڑا۔ اسے بے حد غصہ آیا۔ وہ حملہ کرنے ہی والا تھا کہ رک گیا اور اسے تھانے دار کے بچوں پر رحم آ گیا۔ بکواس بند کرو۔ رات کو ناگ کو سپاہی ایک ایسے چھوٹے سے کمرے میں لے گئے جہاں مجرموں کی اذیت دی جاتی تھی۔ ناگ کی قمیض اتروا کر اسے ننگے فرش پر لٹا دیا گیا۔ اس کے سینے پر برف کی سیل رکھ دی۔ تھانے دار کرسی گھسیٹ کر اس کے سراہنے آ گیا اور بید اس کی گردن پر مار کر بولا، بتاؤ تم کس ملک کے جاسوس ہو؟ ناگ نے کہا کہ تھانے دار صاحب مجھے آپ کے بچوں پر ترس آتا ہے۔ آپ نے مجھے جس قدر بھی اذیت دی ہے میں آپ کو معاف کرتا ہوں، لیکن اگر اس کے بعد بھی آپ نے مجھے تنگ کرنے کی کوشش کی تو میں مجبوراً حملہ کر دوں گا۔ میرے حملے سے تم میں سے کوئی بھی زندہ نہیں بچ سکے گا۔ تھانے دار نے اشارہ کیا۔ سپاہی نے ناگ کی گردن پر کافی زور سے ہاتھ مارا۔ ناگ بے ہوش ہو گیا۔ اسے پانی وغیرہ کے چھینٹے دے کر دوبارہ ہوش میں لایا گیا۔ اب اس کی زبان پر جلے ہوئے سگریٹ لگانے کی تیاریاں ہونے لگی۔ اب ناگ اس تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے دفاع کرنے کا فیصلہ کیا۔ تھانے دار کی طرف دیکھ کر بولا، تمہارے کتنے بچے ہیں؟ 4۔ مگر تمہیں اس سے کیا ہے؟ ناگ بولا، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، لیکن اگر وہ یتیم ہوں گے تو کیا تم اسے پسند کرو گے؟ بکواس بند کرو پاگل کے بچے۔ تھانے دار نے جوتا اتار کر ناگ کے سر پر دے مارا۔ ناگ یہ توہین برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے تھانے دار کی طرف اپنی لال لال آنکھوں سے دیکھا اور پھر اس کی نظروں کے سامنے ایک زبردست اونچے لمبے پھن والا سانپ بن کر لہرانے لگا۔ تھانے دار کی سیٹی گم ہو گئی۔ دوسرے سپاہی بھی دہشت کے مارے پیچھے ہٹ گئے۔ سانپ نے تھانے دار کو بھاگنے کی مہلت ہی نہ دی، سے لپک کر ڈسا اور غائب ہو گیا۔ تھانے دار تڑپ کر مر گیا اور ناگ وہاں سے فرار ہو چکا تھا۔ اس روز ناگ نے شملہ سے بس پکڑی اور واپس کالکا آ گیا، کیونکہ ٹرین میں ابھی بہت دیر تھی۔ کالکا سے امبالہ اور وہاں سے ریل میں سوار ہو کر دلی شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ تھانے دار کی موت کے ساتھ ہی ہندوستان کے سارے تھانوں کو تانے دے دی گئی تھی۔ ناگ کا حلیہ بیان کر دیا گیا تھا۔ اس حلیہ کے آدمی کو فوراً گرفتار کر لیا جائے۔ وہ خطرناک قاتل، جادوگر اور جاسوس ہے۔ ناگ کو اس کی خبر نہیں تھی۔ وہ ریل میں بیٹھا تھا اور ریل دلی کی طرف ہوئی جا رہی تھی۔ اب ذرا امبر اور ماریا کی بھی خبر لیتے ہیں کہ ان کے ساتھ دریا میں طوفان آنے اور کشتی الٹنے کے بعد کیا گزری۔ امبر کو ہوش آیا تو وہ دریا کنارے سے کنارے پر پھینک دیا تھا۔ وہ دریا کے کنارے ایک کھیت کی دلدل میں پڑا تھا۔ اٹھ کر اس نے ارد گرد دیکھا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس کے کپڑے کیچڑ میں خراب تھے۔ اس نے ایک طرف چلنا شروع کر دیا۔ ذرا آگے چل کر ایک گاؤں آ گیا۔ وہاں وہ نہایا، کپڑے دھوئے اور ریلوے اسٹیشن پر آ گیا۔ اس کے پاس چند ایک روپے تھے۔ اس کا بھی یہی خیال تھا کہ ماریا اور ناگ اسے کہیں نہ کہیں ضرور مل جائیں گے۔ ریل آئی، وہ اس پر سوار ہوا۔ سفر کرتے کرتے وہ بڑے شہر پر پہنچ گیا۔ یہاں ایک رات ہوٹل میں بسر کی۔ دوسرے دن شہر کی سیر کرتا رہا۔ یہاں وہ بالکل اجنبی تھا۔ ایک جگہ اس نے محسوس کیا کہ ایک آدمی اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ یہ گنجا آدمی تھا اور سفید کپڑوں میں ملبوس تھا۔ امبر سے اس نے ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دی۔ امبر نے اسے بتایا کہ وہ مصر شہر کا رہنے والا ہے، ہندوستان میں سیر کرنے آیا ہے۔ تمہارا پاسپورٹ کہاں ہے؟ گنجے نے پوچھا۔ امبر نے بہانہ بناتے ہوئے کہا، دریا میں کشتی الٹ گئی تھی، میرا سارا سامان دریا میں بہہ گیا۔
پاسپورٹ بھی اسی میں بہ گیا ہے۔ گنجے کو یقین ہو گیا تھا کہ امبر جھوٹ بول رہا ہے، ضرور یہ جاسوس ہے اور ہندوستان میں جاسوسی کرنے آیا ہے۔ اس نے تھانے جا کے اطلاع کر دی، پولیس آ گئی اور امبر کو گرفتار کر کے لے گئی۔ امبر پریشان ہوا کہ یہ مصیبت جگہ جگہ اس کا انتظار کرتی ہے، یہاں بھی تھانے دار نے اسے پوچھ گچھ شروع کر دی، اسے اذیت بھی دی۔ امبر نے سوائے اس کی کچھ نہ کہا کہ وہ سیر کرنے آیا ہے، اسے جیل میں بند کر دیا گیا۔ اتفاق سے جیل میں اس علاقے کا ایک مشہور ڈاکو بہوپت بھی قید تھا۔ گھنی مونچھیں، سوراخ آنکھیں، خونخوار چہرہ، صاف لگتا تھا کہ اس نے کئی آدمیوں کو قتل کیا ہے۔ بہوپت ڈاکو نے امبر سے کہا، تم جاسوس کیوں ہو؟ ڈاکو ہوتے تو میں تمہاری قدر کرتا۔ امبر نے کہا، میں جاسوس نہیں ہوں، ڈاکو بھی نہیں ہوں، بس مسافر ہوں اور سفر کرتا پھرتا ہوں۔ بہوپت ڈاکو سے امبر کی دوستی ہو گئی۔ امبر نے اسے بتایا کہ اس کا ایک بھائی ناگ اور بہن ماریا طوفان میں دریا میں بچھڑ گئے ہیں اور وہ ان کی تلاش میں ہے۔ بہوپت نے ہنس کر مونچھوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، تم مجھے دھوکہ نہیں دے سکتے، تم جاسوس ہو اور محض پیسوں کے لالچ میں آ کر ہمارے ملک کے ساتھ غداری کر رہے ہو۔ امبر نے کہا، مجھے پیسوں کا لالچ نہیں ہے، میں نے کبھی کسی ملک کی جاسوسی نہیں کی، میں جس وقت چاہوں جتنی چاہوں دولت پیدا کر سکتا ہوں۔ بہوپت کے کان کھڑے ہو گئے، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ بھلا ایسا بھی کبھی ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی جس وقت چاہے جتنی چاہے دولت پیدا کر سکے؟ امبر نے کہا، میں کر سکتا ہوں، میرے پاس بڑی دولت ہے۔ تم ان باتوں کو چھوڑو اور یہ بتاؤ کہ اب جب کہ تم میرے دوست بن گئے ہو میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ بہوپت بولا، میں یہاں سے فرار ہو کر اپنے ساتھیوں کے ساتھ ملنا چاہتا ہوں۔ کیا تم ایسا کر سکتے ہو؟ مجھے فرار ہونے میں مدد دے سکتے ہو؟ امبر بولا، یہ تو بڑی معمولی بات ہے، لیکن ایک شرط ہے۔ وہ کیا؟ بہوپت نے پوچھا۔ پھر تم یہ خیال نہیں کرو گے کہ میں جاسوس ہوں؟ بہوپت ہنس پڑا، ارے یار تم تو بڑے مسخرے سے ہو، ایسے لگتا ہے کہ پاگل خانے میں ضرور رہے ہو۔ میں بھلا اس جیل خانے کی موٹی موٹی سلاخیں توڑ کر سنتریوں کی رائفلیں کی بار سے گزر کر کبھی کوئی فرار ہو سکتا ہے؟ چلو یار اٹھو، چل کر کھانا کھاتے ہیں۔ امبر نے بہوپت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، بہوپت تم نے مجھے دوست کہا ہے، یہ بتاؤ کیا تم یہاں سے فرار ہونا چاہتی ہو؟ کیونکہ میں جس وقت اور جب چاہوں یہاں سے فرار ہو سکتا ہوں، تمہیں فرار ہونے میں مدد بھی دے سکتا ہوں۔ بہوپت ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ امبر کی بات کا اس پر اثر ہوا تھا، وہ سوچنے لگا، یہ نوجوان ضرور غیر معمولی طاقت رکھتا ہے، جب بھی اس کی بات میں وزن معلوم ہوتا ہے۔ اس نے کہا، امبر بھائی تم کسی طرح سے مجھے فرار ہونے میں مدد دے سکتے ہو؟ آدھی رات کو میرے ساتھ یہاں فرار ہونے کے لیے تیار رہنا۔ بہوپت بولا، مجھے بندوق کی ضرورت ہوگی۔ امبر نے کہا کہ بندوق ہمیں مل جائے گی۔ بہوپت ڈاکو شام تک یہی سوچتا رہا کہ یہ امبر جھوٹ بول رہا ہے کہ سچ۔ بہرحال وہ تیاری بھی کرتا رہا، کہیں کوئی خبر نہیں کہ یہ کوئی ایسا کام کر گزرے کہ وہ فرار ہو جائے، لیکن اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ اس نے شام ہوتے ہی اپنی شک کا اظہار بھی کیا۔ امبر بھی ابھی تک یقین نہیں آتا تھا اس کو۔ بہتر ہے کہ تم بھی یہاں سے بھاگنے کا ارادہ ترک کر دو۔ امبر ہنسا، بہوپت میں ایک بار جو وعدہ کر لیتا ہوں پھر اسے ضرور پورا کرتا ہوں۔ تم آج آدھی رات کے بعد آزاد ہو جاؤ گے، تیار رہنا۔ رات گزرنے لگی۔ امبر چیئر کے برآمدے میں دور ستون کے ساتھ لگ کر آرام کر رہا تھا۔ بہوپت ڈاکو بھی سامنے والی دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھا تھا۔ دوسرے قیدی بھی سو رہے تھے۔ دروازے کے باہر دو سنتری رائفلیں لیے پہرا دے رہے تھے۔ جب گھڑیال نے رات کے 12 بجائے تو امبر اپنی جگہ سے اٹھ کر بہوپت کے پاس آیا اور اس کے کان میں بولا، وقت آ گیا ہے، تیار رہو، میں اپنا کام کرنے لگا ہوں، جس وقت اشارہ کروں میرے ساتھ آ جانا۔ بہوپت کی سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ یہ شخص کیسی باتیں کر رہا ہے اور یہ اتنی مضبوط جیل سے، اتنے چوکی پہرے سے کس طرح سے فرار ہوگا۔ وہ کچھ ٹیڑھا بھی تھا اور کچھ وہ تیار بھی ہو رہا تھا۔ بہرحال وہ تیل دیکھ رہا تھا اور تیل کی دیار دیکھ رہا تھا۔ امبر خاموشی سے اٹھ کر دروازے کی ساؤ کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے چوکیدار سے کہا، پیاس لگی ہے، اندر پانی ختم ہو گیا۔ سنجے نے رائفل کا دستہ امبر کے کندھے پر رکھ کر اسے زور سے پیچھے دھکیل دیا۔ بدتمیز، پیچھے جا کر مرو، پانی نہیں ہے تو ہم کیا کریں؟ خبردار جو اب دروازے کے پاس آئے۔ بہوپت نے آنکھیں بند کر لی، سمجھ گیا کہ یہ امبر کوئی پاگل آدمی اور اپنے ساتھی سے بھی مروائے گا۔ خواہ اس نے امبر سے بات کی۔ امبر ذرا پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اب وہ اندھیرے میں تھا۔ سنتری چکر لگا کر دروازے کے آگے سے گزرنے لگا تو امبر نے سلاخوں میں سے ہاتھ نکال کر اس کی گردن کے گرد بازو ڈال کر اتنے زور سے جھٹکا دیا کہ سنتری کی گردن ٹوٹ گئی۔ امبر نے اسے چھوڑ دیا، وہ زمین پر گر پڑا۔ پتھر کی طرح سے دوسرا سنتری گزرنے والا تھا کہ امبر نے ایک ہاتھ سے دروازے کا تالا پکڑ کر زور سے مروڑا، تالا ٹوٹ کر اس کے ہاتھ میں آ گیا۔ بہوپت یہ سب کچھ حیرانی سے دیکھ رہا تھا، وہ اٹھ کھڑا ہو گیا۔ امبر نے دور سے اشارہ کر کے اسے بلا لیا، اسے تو سچ مچ تالا توڑ ڈالا تھا۔ بہوپت حیران ہو گیا، وہ جلدی سے اٹھ کر امبر کے پاس آ گیا۔ امبر نے سرگوشی میں کہا، خاموشی سے میرے پیچھے آ جاؤ۔ انہوں نے آہستہ سے دروازہ کھولا اور ساتھ ہی دیوار سے لگ کر کھڑے ہو گئے۔ دوسرا سنتری راؤنڈ لگاتا وہاں آیا تو اس کو پہلے سنتری کی لاش نظر آئی۔ وہ سیٹی بجانے ہی والا تھا کہ پیچھے سے اچھل کر امبر نے اس کی گردن میں بازو ڈال کر زور سے چٹکا دیا اور اسے بھی ختم کر زمین پر پھینک دیا۔ ایک بندوق امبر نے اور دوسری بندوق بہوپت نے اٹھا لی۔ ان کی گولیوں کی پٹیاں بھی اتار کر انہوں نے اپنی کمر کے گرد باندھ لی۔ جلدی سے نکلو، بہوپت نے کہا، ابھی دیوار پھاندنی ہے، یہاں سے بائیں طرف سیڑھیاں اوپر جاتی ہیں۔
भूपत को जेल खाने का सारा पता था। दोनों सीढ़ियां चढ़कर जेल की छत पर आ गए। यहाँ हर तरफ अंधेरा और खामोशी थी। एक संतरी कोने में छत के किनारे पर खड़ा पहरा दे रहा था। अंबर ने भूपत से कहा कि तुम इसी जगह ठहरो, मैं इसकी खबर लेता हूँ। अंबर अंधेरे में आहिस्ता आहिस्ता चलता पहरेदार तक गया। पहरेदार ने पाँव की आहट सुनी, पलट कर अंबर को देखा और गोली चलाने ही वाला था कि अंबर ने लात मारकर इसे छत पर से गिरा दिया। इसके मुंह में कपड़ा ठूस दिया ताकि कोई आवाज ना निकाल सके। भूपत जल्दी करो। भूपत भागकर आ गया। उन्होंने पहरेदार को बांध कर फेंक दिया। रस्सा जरूरी है, इसके बगैर हम इससे छत से नीचे नहीं उतर सकते। अंबर ने कहा, फिक्र ना करो, इसका बंदोबस्त हो जाएगा। अंबर ने भूपत को इसी जगह खड़े रहने को कहा और खुद वापस सीढ़ियां उतरकर स्टोर रूम में आ गया। यहाँ से रस्सा लिया और वापस आ रहा था कि एक सिपाही ने उसे देख लिया। खड़े रहो, कौन हो तुम? भागे तो गोली चला दूंगा। अंबर ने कहा, दरोगा जी ने रस्सा मंगवाया है। इस वक्त तुम्हारा बाप दरोगा कान जाग रहा है। सिपाही अंबर के पास आ गया, बंदूक की नाली उसके सीने पर रख दी। चुपचाप वापस चलो, अगर जरा इधर उधर हुए तो गोली मार दूंगा। अंबर कुछ देर के लिए परेशान हो गया। कमबख्त ने रंग में भंग डाल दिया था, मगर वो घबराने वाला नहीं था। इसकी हजारों साल जिंदगी खतरे से खेलते गुजरी थी। इसने पलक झपकने में ऊंचा कर सिपाही के जबड़े पर ऐसा मुक्का मारा कि वो उलट कर गिरा और बंदूक इसके हाथ से पड़े गिर गई। अंबर ने लपक कर उसका मुंह बंद कर दिया। सिपाही ने बहुत जोर से लगाकर अंबर की, मगर अंबर की ताकत के आगे उसका एक ना चल सका। इसे तो यूं महसूस हो रहा था जैसे कोई चट्टान उसके ऊपर गिर पड़ी है। थोड़ी देर बाद सिपाही बेहोश पड़ा था। अंबर रस्सा लेकर तेजी से ऊपर आ गया। उन्होंने रस्सा एक जगह बंद कर दीवार की दूसरी तरफ नीचे खाई में फेंक दिया। पहले बहू पर डाकू नीचे उतरा, फिर अंबर उतर गया। खाई में टखनों तक पानी था। वो पानी में चलते किनारों पर चढ़ गए, एक तरफ भागना शुरू कर दिया। काफी दूर तक भागने के बाद वो एक गांव में पहुंच गए। रात अंधेरी थी, गांव के लोग सो रहे थे। अंबर ने कहा, यहाँ क्यों आ गए हो? भूपत बोला, किसी अमीर आदमी के घर से घोड़े चोरी करेंगे। गरीब आदमियों को भूपत ने कभी कुछ नहीं कहा। एक मकान गांव में सबसे ऊंचा था और पुख्ता भी था। साफ मालूम हो रहा था किसी अमीर जागीरदार का मकान है। इसका तबेला भी था जहाँ घोड़े बंधे हुए थे। भूपत ने तबेले का दरवाजा खोल दिया। बाहर पहरेदार सो रहा था, इसे कोई खबर ना थी। कुत्ता उठकर भौंकने लगा। भूपत ने कुत्ते के सर पर बंदूक का दस्ता इस जोर से मारा कि वो जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। लेकिन कुत्ते के भौंकने से चौकीदार की आंख खुल गई। इसने जो दो आदमियों को घोड़े खोलते देखा तो बंदूक डाली। खबरदार, अगर तुम अपनी जगह से हिले तो गोली मार दूंगा। अंबर चौकीदार की बंदूक के सामने आ गया। भूपत घोड़े खोलकर बाहर निकलो। चौकीदार ने अंबर के सीने का निशाना बांधकर गोली चला दी। भूपत ने पलट कर देखा, इसे यकीन था कि गोली अंबर के सीने में लगी है, वो मर गया होगा। लेकिन वो भागकर भूपत के पास आया और घोड़े पर सवार हो गया। भूपत भी घोड़े पर सवार हो गया। भागो, उन्होंने घोड़े को ईल लगाई। चौकीदार दूसरे फायर करने वाला था कि उन्होंने धक्का देकर उसे गिरा दिया। भूपत ने चौकीदार के सर पर बंदूक से फायर किया और इसे हलाक कर डाला। दोनों घोड़े दुराते हवेली से बाहर निकल गए। हवेली के लोग जाग पड़े थे, मगर भूपत और अंबर हवा से बातें करते वहां से 9-2-11 हो गए। काफी दूर घोड़े दुराते जब वो दूसरे गांव से भी आगे निकला तो भूपत ने अंबर से पूछा, गोली तुम्हारे सीने पर लगी थी, फिर तुम्हें कुछ हुआ क्यों नहीं? ना जख्म आया, ना खून निकला। अंबर ने कहा, गोली मुझे नहीं लगी थी, मगर मैंने खुद देखा था कि बंदूक की नाली का रुख तुम्हारे सीने की तरफ था। अंबर हंसा, तुम्हारा वहम है, अगर मुझे गोली लगती तो मैं मर जाता। जाहिर है कि मैं जिंदा हूं तो गोली मुझे नहीं लगी। भूपत उलझन में था। इसे यकीन नहीं आ रहा था, मगर यकीन करना भी पड़ रहा था क्योंकि अंबर जिंदा था। अगर इसे गोली लगती तो वो कैसे जिंदा रहता, मगर गोली इसे लगी थी। भूपत चक्कर खा गया। इनके घोड़े बहुत दूर निकल गए। अब आसमान पर सुबह की हल्की हल्की रोशनी नजर आने लगी थी। खेतों में हरियाली लहरा रही थी, ठंडी हवा चल रही थी। अंबर ने पूछा, अब किधर का इरादा है? हम किधर जा रहे हैं? भूपत ने घोड़ा रोककर दाएं तरफ देखा और कहा, कोट राय की पहाड़ियों में चलेंगे, वहां मेरे साथ साथी मिल जाएंगे। क्या तुम मेरे साथ ना चलोगे? जरूर चलूंगा। सूरज निकल रहा था कि दोनों कोट राय की छोटी छोटी पहाड़ियों में एक जगह पहुंचकर रुक गए। वहां घोड़े से उतरकर भूपत ने मुंह से जानवरों की आवाज निकाली। दूसरी तरफ से कोई जवाब न आया। भूपत ने दूसरी आवाज निकाली, मगर इसका भी कोई जवाब न आया। भूपत एक कोह में अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद बाहर आया तो एक आदमी उसके साथ था। दोनों हाथ में हाथ दिए हंसते आ रहे थे। उसने अंबर की तरफ देखकर कहा, ये मेरा यार मैनेजर डाकू है, अंदर सो रहा है और अभी एक पटेल को मारकर आया है। हा हा हा। और सुन रहे संजरिया, ये अंबर है, मेरा जेल में दोस्त है। इसने जेल का ताला एक हाथ से तोड़ डाला। मंजरिया डाकू ने अंबर से हाथ मिलाया, कहने लगा, यार भूपत, ये अंबर तो बड़ा नाजुक सा लड़का है, ये नाजुक नाजुक हाथ भला जेल का ताला कैसे तोड़ सकते हैं? भूपत बोला, मेरे सामने इसने ताला मरोड़कर तोड़ डाला था। अच्छा, इन बातों को छोड़ो, पुलिस हमारे पीछे लगी है, अब किधर का इरादा है? मंजरिया कहने लगा, हमें अपने साथियों को ढूंढकर अपना एक गिरोह बनाना चाहिए।
اکیلے اکیلے ہم کب تک پھریں گے؟ اس طرح تو ہم پکڑے بھی جا سکتے ہیں۔ تو پھر چلو راجکوٹ کی طرف چلتے ہیں۔ سیوا جی وہیں کسی جگہ چھپا ہوگا۔ بھوپت نے منچریا اور امبر کو ساتھ لیا اور راجکوٹ جانے والی سڑک پر چل پڑا۔ یہ چھوٹی سی سڑک تھی جو آگے جا کر بڑی ہو جاتی تھی۔ اس پر بسیں بھی نظر آ رہی تھی۔ بھوپت نے گھوڑے سڑک پر سے اتار لیے اور کھیتوں پر سے ہو کر گزرنے لگا۔ شہر راجکوٹ بہت دور تھا۔ رات کا اندھیرا چھا رہا تھا کہ یہ لوگ شہر سے باہر والی بستی میں پہنچ گئے۔ یہاں شہر کی عمارتیں روشن نظر آنے لگی تھی۔ منچریا، تمہیں سیوا جی کے ٹھکانے کا پتہ ہے؟ کیوں نہیں دادا، رام داس کی کھولی میں رہتا ہے۔ یہ جگہ راجکوٹ شہر کے باہر ایک محلے میں تھی۔ بھوپت منچریا دونوں مفرور ڈاکو تھے۔ پولیس ان کی تلاش میں تھی۔ شہر میں جگہ جگہ ان کے اشتہار لگے تھے۔ ان کی گرفتاری کے لیے حکومت نے 1000 روپے انعام مقرر کر دیا تھا۔ بھوپت اور منچریا نے بیس بدل رکھا تھا اور پولیس کی سپاہی کی وردی میں تھے۔ امبر ان کے ساتھ سفید کپڑوں میں تھا۔ رام داس کی کھولی میں جا کر پتہ چلا کہ سیوا جی سونا گاچی گیا ہوا ہے۔ سونا گاچی ایک اڈا تھا جہاں شہر کے بدماش چھپ کر اسلحہ وغیرہ فروخت کرتے تھے اور پولیس اس علاقے کے ارد گرد منڈلاتی رہتی تھی، لیکن چونکہ بھوپت اور منچریا پولیس کی وردی میں تھے اسی لیے وہ بے دھڑک ہو کر سونا گاچی کے علاقے میں آگے۔ ایک آدمی نے بتایا کہ سیوا جی فلاں جگہ پر ہے۔ بھوپت اور منچریا اس مکان کے باہر جا کر کھڑے ہو گئے۔ اس نے امبر سے کہا، امبر یار تم ذرا دروازے کھٹکھٹاؤ اور پوچھو کہ سیوا جی کہاں ہے، ہم اندھیرے میں ہو جاتے ہیں۔ امبر نے دستک دی۔ ایک مونچھوں والے خونخوار سے آدمی سے پوچھا۔ آدمی نے دروازہ کھول کر پوچھا، کون ہو تم؟ امبر نے پوچھا، سیوا جی کہاں ہے؟ ارے میں ہی سیوا جی ہوں، تو کون ہے؟ اتنے میں بھوپت اور منچریا اونٹ سے نکلے اور سیوا جی یار کہتے اسے لپٹ گئے۔ تینوں دوست خوب گرم جوشی سے ملے۔ امبر سے بھی ملایا گیا اسے۔ اس قسم کے ڈاکوں کے ساتھ امبر کا پہلا اتفاق تھا۔ سیوا جی ان سب کو اندر لے گیا۔ 2 چارپائیاں کمرے میں بچھی تھی۔ چھت سے پنکھا چل رہا تھا۔ زمین پر دری بچھی تھی جس پر 2-3 خوفناک چہروں والے آدمی بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ ان لوگوں کو اندر آتا دیکھ کر وہ چپ ہو گئے اور امبر کو شاید بڑی نظروں سے تکنے لگے۔ وہ بھوپت اور منچریا ڈاکو کو تو جانتے تھے لیکن امبر کو پہلی بار دیکھ رہے تھے۔ ایک بولا، یہ لونڈا کہاں سے پکڑ لائے ہو منچریا بھائی؟ منچریا بولا، یہ تو بھوپت دادا اپنے ساتھ لایا ہے، کہتا ہے اس نے جیل کا تالا توڑا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، ایک بدماش نے کہا، ارے اس کے ہاتھ تو اور تو جیسی ہے، یہ کیسے تالا توڑ سکتا ہے؟ رام قسم ان ہاتھوں میں چوڑیاں کتنی بلی لگتی۔ اور باقی بدماش بھی کہکا مار کر ہنس پڑے۔ مرغ کہاں گیا؟ امبر کو ان بدماشوں کا مذاق بہت برا لگا مگر وہ خاموش رہا۔ وہ مذاق میں آگے بڑھتے گئے۔ انہوں نے امبر پر فکرے کسنے شروع کر دے۔ جب بھوپت نے بتایا کہ امبر ان کے گروہ میں شامل ہو گیا تو ایک بدماش نے کہا، تو پھر ہماری ناک میں نتھ ڈلوا کر ہمیں گھر بھجوا دو۔ ارے یہ نرم و نازک لونڈا ایک روز ہمیں پھانسی پر چڑھا کرے گا، اس سے ڈاکہ کیا پڑے گا، یہ ہمیں ضرور گرفتار کروا دے گا۔ بھوپت نے کہا، ارے نہیں گنگوا، امبر بہادر ہے۔ گنگوا بولا، تو پھر مجھ سے 2 ہاتھ کر کر دیکھ لے، اگر بہادر ہے تو۔ کیوں امبر تم تیار ہو؟ امبر نے سر ہلا کر کہا، ضرور۔ پھر اس نے گنگوا کی طرف دیکھ کر کہا، کس قسم کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ گنگوا نے زور سے کہکا لگایا، ارے کل کا لونڈا ہم سے پوچھتا ہے کہ مقابلہ کیسا ہونا چاہیے، ارے تو بتا کیا چاہتا ہے؟ امبر نے بھوپت کی طرف دیکھا، بھوپت دادا اپنا پستول بھر کر مجھے دے دو۔ بھوپت ٹھٹک گیا، کیا مطلب؟ امبر نے کہا، تم ذرا پستول تو دو۔ بھوپت نے پستول امبر کے حوالے کر دیا۔ امبر نے اسے کھول کر سب کو دکھایا، دیکھ لو، اس میں 12 گولیاں بڑی ہیں، اس کا ایک بھی چیمبر خالی نہیں ہے۔ میں اس پستول کو اپنے ماتھے پر رکھ کر گولی مار دوں گا۔ اگر گنگوا اسی طرح سے ماتھے پر پستول رکھ کر گولی کھائے اور زندہ رہے تو میں مقابلہ ہار جاؤں گا۔ سب لوگ سناٹے میں آگے۔ بڑی کڑی شرط تھی۔ بھلا یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ پستول کی گولی سر میں لگے اور آدمی زندہ رہے؟ گنگوا بھی کچھ گھبرا سا گیا مگر ہنس کر بولا، پہلے تم سر میں گولی مارو۔ امبر نے کہا، مجھے منظور ہے۔ محفل میں گہری خاموشی چھا گئی۔ بھوپت نے امبر سے کہا، نہیں نہیں، ایسا مقابلہ ہم نہیں چاہتے۔ منچریا بھی امبر کو مانا کرنے لگا لیکن سب کو دیکھتے دیکھتے امبر اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے پستول اپنے ماتھے سے لگائی اور ٹریگر دبا دیا۔ دائیں ایک زبردست دھماکہ پستول فو میں ہوا۔ اس میں سے گولی نکل کر امبر کے ماتھے پر لگی اور پھر نیچے گر پڑی۔ امبر اسی طرح سے کھڑا رہا، صرف اس کے ماتھے پر بارود کا سیاہ دبا سا لگا تھا۔ وہاں جتنے آدمی بیٹھے تھے سب کے سانس اوپر کے اوپر اور نیچے کے نیچے رہ گئے تھے۔ ایک پل کے لیے کسی کے منہ سے کوئی لفظ نہ نکل سکا۔ پھر بھوپت نے امبر کی طرف دیکھ کر کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ امبر نے بڑے آرام سے پستول گنگوا کی طرف پھینک کر کہا، اب تم اپنے ماتھے پر آ کر گولی چلاؤ۔ گنگوا کا رنگ زرد تھا۔ پستول اس کے آگے پڑا تھا مگر اس میں اسے اٹھانے کی ہمت نہیں تھی۔ امبر نے زوردار آواز میں کہا، اب بولتے کیوں نہیں ہو؟
बड़ी बड़ी शोखियां मार रहे थे। डर क्यों गए? उठाओ पिस्तौल, चलाओ अपने सर पर गोली, नहीं तो चूड़ियां पहनो मेरे सामने। मंचरिया डाकू ने कहा, गंगवा उठाओ पिस्तौल, अपने सर पर गोली मारो, तुम इसी लायक हो। गंगवा बदमाश ने पिस्तौल उठाया, इसका रुख अंबर की तरफ कर दाएं दाएं पिस्तौल की सारी गोलियां अंबर पर चला दी। उसका ख्याल था कि अंबर तड़प कर गिरेगा और मार जाएगा, मगर अंबर अपनी जगह पर खड़ा मुस्कुराता रहा। गोलियां उसके जिस्म से टकरा टकरा कर नीचे गिरती रही। सारी महफिल दंग रह गई। वो ऊपर ने आगे बढ़कर अंबर की आंखें खोल दी। देखा कहीं इसने अंदर लोहे की वास्कट तो नहीं पहन रखी, मगर अंदर कुछ नहीं था। अंबर ने इतनी देर में मंजूरिया की जेब से पिस्तौल निकाला और गंगवा पर फायर कर दिया। गोली उसकी गर्दन में लगी और खून उबला। गंगवा बदमाश दड़ी पर गिरा और खून में लथपथ होकर तड़पने लगा। इसके साथ यही सलूक होना चाहिए था। सेवाजी ने कहा, यह कमीना आदमी था, अच्छा हुआ कि मारा गया। मगर अंबर भाई, तुम पर गोली असर क्यों नहीं करती? शिवाजी के सवाल पर भूपत और मंजरिया ने भी यही सवाल किया और अंबर के जिस्म को हाथ लगाकर देखने लगे। अंबर ने कहा, मेरा बदन भी तुम्हारे जैसा है। मंजरिया बोला, फिर तो गोली असर क्यों नहीं करती? अंबर ने कहा, मुझ पर आग और तलवार भी असर नहीं करती। भूपत बोला, क्या तुम्हारे पास कोई जादू है? हाँ, तुम यही समझ लो कि मेरे पास कोई जादू है। भूपत, मंजूरिया और सेवाजी अंबर से बड़े मरऊब हुए। भूपत ने कहा, तो मेरा ख्याल दोस्त निगरा के हवेली के चौकीदार ने तुम पर गोली चलाई थी, मगर असर नहीं हुआ था। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? अंबर ने कहा, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। इस रात ये लोग राजकोट से निकलकर रूही नदी अबूर कर जिला खीर के जंगल में गए। यहाँ एक पुराने किले के खंडर थे। इसी जगह उन्होंने अपना ठिकाना बना लिया। यहाँ उनके साथ 6-7 और डाकू भी आन मिले। अब वो किसी जगह डाका डालने का प्रोग्राम बना रहे थे। अब हम मारिया की तरफ चलते हैं। दरिया में तूफान आया, कश्ती उल्टी, वो तीनों दरिया में गिरे। लहरों ने उठाकर नीचे फेंका, वो दरिया की तह में गए और जब उबरे तो अलग अलग हो चुके थे। नाग और अंबर का हाल हम आपको बता चुके हैं। अब हम मारिया की खबर लेते हैं कि वो किस हाल में है। जब वो दरिया से उभरी तो उसने हाथ चलाए, उसके हाथ में कश्ती का एक तख्ता आ गया, वो इसके साथ लटक गई। तख्ते ने उसे लहरों पर बहाना शुरू कर दिया। तूफान थम गया था। दरिया का फाट बड़ा चौड़ा था। बारिश भी रुक गई थी। रात ढलने लगी। सारी रात मारिया तख्ते से लगी बहती रही। दिन की रोशनी हुई तो मारिया ने देखा कि तख्ता दरिया के किनारे की तरफ जा रहा है। आखिर किनारे के साथ जाकर तख्ता लग गया। मारिया किनारे पर चढ़कर लेट गई। वो बेहद थकी हुई थी। कितनी देर वो गिरी जमीन पर लेटी रही। जब इसकी थकान दूर हो गई तो वो एक तरफ को रवाना हो गई। वो सबसे पहले अपने कपड़े बदलना चाहती थी, क्योंकि गिले कपड़े खराब हो चुके थे। चलते चलते उसे सुबह की रोशनी में दरख्तों के झुंड के नीचे चंद एक मकान देखे। करीब जाकर मालूम हुआ कि धोबियों के मकान है। बाहर तालाब पर धोबी कपड़े धो रहे थे। अंदर मकान में धोबने कपड़ों पर इस्त्री फेर रही थी। मारिया को यही चाहिए था। वो एक मकान में आ गई। उसने इस्त्री किए हुए औरतों के कपड़ों में से एक जोड़ा चुपके से उठाया, दूसरी कोठरी में जाकर तब्दील कर लिया। गिरे कपड़े लाकर इसे दोबन के करीब रख दिए। दोबन ने जो गिरे कपड़े देखे तो हैरान होकर बोली, अरे मैया, ये गिरे कपड़े किसके हैं? ये कहाँ से आ गए? दूसरी दोबन भी इन कपड़ों को ताज्जुब से देखने लगी, जो ना सिर्फ गिरे थे बल्कि इन पर कीचड़ भी लगा था। अरे भूत आ गया, भूत आ गया। वो कोठरी से भागकर निकली। भूत भूत का हर तरफ शोर मच गया, मगर मारिया उनका एक गधा खोलकर इस पर सवार होकर वहां से जा चुकी थी। गधा बड़े आराम से चल रहा था। कच्ची पगडंडी एक सड़क पर आ गई। ये सड़क किसी करीबी शहर को जाती थी। मारिया का गधा भी किसी को नजर नहीं आ रहा था। मारिया एक जगह खड़ी होकर सोचने लगी कि किस तरफ को चला जाए। वहां एक बुढ़ा भी खड़ा था। सड़क पर शायद बस के आने का इंतजार कर रहा था। इतने में मारिया का गधा ढेंचू ढेंचू करता आ गया। बुढ़ा चौंक उठा, क्योंकि इसे गधे के रेंगने की आवाज तो आ रही थी, मगर गधा कहीं नजर नहीं था आ रहा। वो परेशान होकर इधर उधर देखने लगा। मारिया ने शरारत से कहा, घबराओ नहीं बाबा, ये मेरा गधा बोल रहा है। अब जो औरत की आवाज सुनी तो बुढ़े की तो गिग्गी बंद गई, क्योंकि औरत की आवाज आ रही थी मगर औरत इसे कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। भूत भूत, इतना कहकर बुढ़ा सड़क पर भागने लगा। मारिया को बड़ी हंसी आई। उसने गधे को वहीं छोड़ दिया और खुद बस का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर में बस आ गई। इसमें रश नहीं था। मारिया इसमें सवार हो गई। बस आगे चल पड़ी। मारिया सबसे पिछली सीट पर खिड़की के साथ लगी बैठी थी। बस कंडक्टर वहां ना आया, क्योंकि इसे वहां कोई नजर नहीं आया था। बस इसके शहर की हदूद में दाखिल हो रही थी। वो शहर के पहले स्टॉप पर जाकर रुक गई। मालूम हुआ कि ये राजकोट शहर है और इसका पहला बस स्टॉप है। मारिया बस से नीचे उतर आई। इसे भूख महसूस हो रही थी। चलते चलते उसने एक होटल देखा। इसके अंदर लोग खाना खा रहे थे। मारिया ने अंदर जाकर भुना हुआ एक मुर्ग थाल में से उठा लिया। बावर्ची ने अभी मुर्ग वहां रखा था। अब जो थाली खाली देखी तो बोंचका होकर इधर उधर देखने लगा। मुर्ग कहाँ चला गया?
ماریا کہاں گئی؟ اس کی ملاقات امبر اور بہوپت ڈاکو سے کہاں ہوئی؟ ناگ بہوپت ڈاکو سے کہاں ملا؟ یہ آپ آئندہ آنے والے ایپیسوڈ نمبر 72 میں ملاحظہ کریں گے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ملتی رہے تمام ویڈیو اپڈیٹس۔ ملتے ہیں انشاءاللہ 72 ایپیسوڈ کے ساتھ۔ سو اسٹے کنیکٹڈ۔